بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں انشاءاللہ العزیز. اس مختصر سے وقت میں آج میں آپ تمام کے سامنے ایک بڑے ہی جو ہے اہم موضوع پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا, اور آج کا میرا ٹاپک جو میرا موضوع جو میرا عنوان ہوں گا انشاءاللہ وہ ہے قرآن مجید کے بعض صورتوں کے فضائل. قرآن جو کہ اللہ رب العزت کی طرف سے نازل کردہ کتاب ہے, اور ہم تمام لوگ اس پر جو ایمان لاتے ہیں کہ یہ کتاب اللہ کی جانب سے نازل ہوئی ہے, اور ایمان کا یہ تقاضا بھی ہے کہ ہم اس پر ایمان لاتے ہیں, اس کے بعد اس کی تلاوت کرتے ہیں, اس کو پڑھتے ہیں ایمان لانے کے بعد, اس کو سمجھتے ہیں ٹھیک ہے, اور اس کی باتوں پر عمل کرتے ہیں, اس کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں. تو بہرحال اس کے کچھ حقوق بھی ہم پر عائد ہوتے ہیں. لیکن قرآن کے تعلق سے یاد رکھیے, بہت ساری بار یہ بات دیکھی گئی ہے کہ لوگ قرآن کے تعلق سے اس کے فضائل کے تعلق سے بہت ساری باتیں کہتے ہیں, لیکن بہت ساری مرتبہ وہ باتیں قرآن کے فضائل فوائد فائدوں بینیفٹس کے تعلق سے بولتے ہیں جو سنت سے ثابت ہی نہیں ہیں. مطلب قرآن کے اگر فضائل اس کے فائدے اٹھانا ہے, یا تو قرآن بتائے کہ اس کے کیسے فائدے اٹھائے جائیں گے, یا تو سنت نبوی میں مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں بیان کریں کہ قرآن کے یہ فضائل ہیں. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس قرآن کے تعلق سے اتنی لاعلمی ہے, اس پر ایمان لانے کے بعد جو اس کے حقوق ہیں کہ اس کو پڑھا جائے, اس کو سمجھا جائے, اس پہ عمل کیا جائے, اس کو دوسروں تک پہنچایا جائے, یہ تمام چیزوں سے ہماری زندگی اللہ رحم کرے خالی نظر آتی ہے. مطلب ایمان لانے کی جہاں تک بات ہے, بلیف کی جہاں تک بات ہے, تو ہم دعویٰ کرتے ہیں قرآن پہ ہم ایمان لائیں, لیکن باقی حقوق ترک کر دیتے ہیں. اسی طرح قرآن کے فضائل بھی ہے, ظاہر سی بات ہے یہ کتاب بہت سارے جو ہے فائدے اپنے ساتھ لاتی ہے. اس کی تلاوت کے کئی کئی فائدے ہیں, اتنے سارے کہ جو بتائے گئے وہ بھی ہوتے ہیں, جو نہیں بتائے گئے وہ بھی ہمیں انشاءاللہ سے ملتے ہیں, کچھ دنیا میں ملیں گے کچھ آخرت میں ملیں گے. لیکن قرآن کے تعلق سے کچھ فضائل گھڑ دیے گئے ہیں, لوگوں نے بنا دیے ہیں, لوگوں نے بتا دیے ہیں, عجیب و غریب فضائل مختلف صورتوں کے تعلق سے. اور ایسے بھی کچھ فضائل ہیں جو ثابت ہی نہیں ہیں, چلیے کچھ ثابت ہے اور اس کو بڑھا دیا لوگوں نے. مطلب ایک چیز ثابت ہے کہ قرآن کی یہ صورت کی یہ فضائل ہے, اب لوگ بڑا چڑھا کر بتا رہے ہیں, تو یہ تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ کچھ تو ہے لیکن اس میں لوگوں نے اضافہ کر دیا, ایڈ کر دیا. حالت یہ ہے کہ کچھ بھی نہیں ہے جہاں, وہاں بھی اتنے ایڈیشنز اتنے ایڈیشنز کہ عجیب و غریب باتیں کہ یہ صورت کو اتنی بار پڑھ لے تو یہ فائدہ, وہ صورت کو اتنی بار وہ کر لے تو اس کا یہ فائدہ, یہ کام اتنی بار کر لے یا یہ صورت یہ آیت کو پڑھ لے تو فنا فائدہ, جو کہ ثابت نہیں ہے. دیکھیے قرآن یقیناً مومنوں کے لیے شفا ہے, جیسا کہ اللہ رب العزت نے خود قرآن میں بیان کیا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ, کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا جس کے اندر شفا اور رحمت ہے مومنوں کے لیے. تو قرآن نے تو خود واضح کر دیا اس میں شفا بھی ہے اور رحمت بھی, لیکن وہ شفا کیسے حاصل کرے اور رحمت کیسے ملے یہ میں اور آپ تو نہیں طے کر سکتے نا. یہ تو جس نے نازل کیا, جس کا کلام ہے اللہ, وہ بتائے, یا جس پر نازل ہوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بتائے. لیکن ہمارے پاس اتنے فضائل مختلف صورتوں کے ہم نے خود ایجاد کر لی. اچھا یہ عجیب و غریب بات ہے, جس کے فضائل ثابت ہیں وہ غائب ہے,
جس کے ثابت نہیں ہے وہ ایسے دھڑلے سے چالو اسی کو انتہا نہیں. آپ کو یہ سوال کر سکتا ہے, بھائی قرآن تو ہے نا, قرآنی آیت تو ہے نا, قرآن کے ہی سورے ہیں نا, تو کیا ہوا پڑھ لیے تو, کیا ہوا گنتی طے کر لیے تو, کیا ہوا فکس تعداد بنا لیے تو, کیا ہوا ایک دن فکس کر لیے تو. میرے بھائی ایک دوا جب ڈاکٹر لکھتا ہے تو وہی بتاتا ہے کہ اس کا استعمال کیسے کیا جائے. بھائی دوا ہی تو ہے نا, ہے طریقہ بھی بتا جائیں. تو قرآن ہے, یقیناً شفا ہے, رحمت ہے, برکت ہے, مغفرت ہے, دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے. لیکن یہ کامیابی کے لیے, یہ شفا, یہ رحمت, یہ برکت, یہ مغفرت کے لیے مجھے اور آپ کو اس کتاب کو ویسے ہی فالو کرنا پڑے گا جیسے بتایا گیا. خاص طور سے فضائل کے معاملے میں مسلمان بڑے کمزور نظر آتے ہیں. مانا یہ, فضائل کے معاملے میں عمل سب سے زیادہ ہوتا ہے. کمزور کس معنی میں, کہ گڑھ لیے گئے ہیں, خود ایجاد کر لیے ہیں, سیلف جو ہم نے بنا لی ہے کہ بھائی یہ فائدہ ہے قرآن کا. فضائل مطلب فائدہ. تو اب یہ تو یا تو قرآن بتائے میرا یہ فائدہ, یہ تو حدیث. تو بہت ساری قرآنی صورتوں کو ہم لوگوں نے خود بنا لیا ہے کہ اس کے یہ فضائل ہیں, اس کے یہ فوائد ہیں, اس کے یہ بینیفٹس ہیں, اس کے یہ ثمرات ہیں. یاد رکھیے, کسی بھی چیز کے فضائل کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ہمارے دین اور شریعت کا حصہ ہو, ہمیں بتائے گئے ہو. قرآن بھی اگر ہے اور اگر کسی مخصوص تعداد میں آپ وہ صورتوں کو پڑھتے ہیں تو یہ بھی ضروری ہے کہ وہ ہمیں بتایا گیا ہو کہ ان صورتوں کو ایسی مخصوص تعداد میں پڑھنا چاہیے. تو آج میں انشاءاللہ عزیز قرآن کی چند صورتوں, بعض صورتوں کو میں نے اس لیے کہا کہ ہر صورت کے فضائل بیان کرنا ممکن بھی نہیں ہے. میں کم و بیش وہ فضائل بیان کروں گا جو حدیث میں واضح آتے ہیں, کلیئر کہا گیا, صورتوں کے نام لے کر کہے گئے. جیسا کہ سارے قرآن کے فضائل ہیں, مطلب قرآن مجید کے پڑھنے کے فضائل, تو وہ تو کچھ بھی بڑھیا فضائل ہیں. لیکن جہاں ہم بولتے ہیں مخصوص صورتوں کے تعلق سے, تو آج میں آپ کے سامنے قرآن مجید کے بعض صورتوں کے انشاءاللہ فضائل رکھوں گا. اور انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو میں قرآن مجید کی بعض صورتوں کے نہیں, بعض آیتوں کے اور بعض الفاظ کے فائدے بھی اور فضائل بھی انشاءاللہ کبھی آئندہ وقت رکھوں گا. تو آج صورتوں کے چیپٹرز کے, سوروں کے فضائل دیکھیں گے, پھر کبھی موقع رہا تو اس کی خاص آیتوں کے اور خاص الفاظ کے جو حدیث میں آتے ہیں وہ فضائل بھی کبھی ہم دیکھیں گے. ٹھیک ہے, تو بعض صورتوں کے, کیونکہ ہر کسی کی فضیلت آتی بھی نہیں. اچھا, کچھ فضائل آتے ہیں لیکن وہ ضعیف ہے, موضوع ہے, مطلب ایسی حدیثیں ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہیں, یا تو ان میں کوئی کمزوری ہے, ویکنیس ہے, یا تو موضوع ہے من گھڑت ہے, لوگوں نے خود بنا کے ڈال دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. تو ظاہر سی بات ہے ہم ضعیف اور موضوع روایتوں کو یہاں نہیں لے سکتے ہیں. تو لہٰذا میں وہ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا جو صحیح اور حسن درجے کی روایتوں سے ثابت ہے, تاکہ ہمیں قرآن مجید کی بعض صورتوں کے فضائل اگر پتہ چلے تو ہم ان صورتوں کو پڑھ کر, تلاوت کر کے انشاءاللہ ان سے بینیفٹس اٹھا سکتے ہیں. میں بہت سرسری طور سے کچھ صورتیں ایسی جن کے بہت لمبے لمبے فضائل, جیسا کہ سورۃ الفاتحہ بہت لمبے لمبے فضائل, سورۃ الملک, اسی طرح سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ ناس, بہت طویل ان کے بینیفٹس آتے ہیں, فضائل آتے ہیں. لیکن یقیناً اتنا وقت نہیں ہے کہ میں تمام کے لوں. یقیناً صورتوں کی تفسیر میں نے جیسا سورہ فاتحہ کی تفسیر رکھی تو اس کے سارے فضائل ماشاءاللہ اس میں رکھے. آج میں مختصر چنندہ چنندہ اہم اہم فضائل کو, اگر ایک صورت ہے جیسے سورۃ الکہف, کئی فضائل آتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے پورے نہیں رکھوں گا, ان میں سے کچھ, تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ صورتوں کے آج فضائل دیکھنے کی کوشش کریں کہ ان صورتوں کے کیا فضائل آتے ہیں, خود قرآن نے کیا بیان کیے, اور کچھ فضائل جو احادیث میں آتے ہیں انشاءاللہ جس وہ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. آئیے سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں سورۃ الفاتحہ. ترتیب میں جائیں گے انشاءاللہ, لیکن ترتیب میں جب ایک حدیث میں کئی صورتوں کے فضائل اگر آئیں گے تو میں پھر اس کو وہیں رکھ دوں گا, وہ صورت کو ہم بعد میں نہیں دیکھیں گے. ٹھیک, ورنہ کوشش کریں گے کہ ہم سیکوینشلی جائیں سورۃ الفاتحہ سے. تو سب سے پہلے صورت قرآن کی سورۃ الفاتحہ ہے, اور سورۃ فاتحہ کی یاد رکھیے بہت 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 فضیلت ہے, اتنی فضیلت ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. اس صورت کے نام ہی ہمیں بتا دیں گے کہ اس کی فضیلت کتنی ہے. ٹھیک, اس صورت کے ناموں سے ایک نام ہے ام القرآن, قرآن کی ماں, ایک نام ہے سبا مسانی, سات بار بار پڑھی جانے والی آیت ہے, ایک نام ہے قرآن عظیم, مطلب خود سورہ فاتحہ کو بڑا قرآن کہا گیا ہے, اس کا ایک نام ہے سورہ الحمد, اسی طرح سورۃ الشکر, سورہ الدعا, سورہ الشافیہ, سورہ الکافیہ, سورہ کنز, شفا والی, کافی ہو جانے والی, خزانہ, ٹھیک ہے, دعا, تعریف, الحمد, کئی نام اس کے آتے ہیں, ان کے نام ہی خود بتاتے ہیں اس سورت کے کتنے سارے فضائل. اور فاتحہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس سے قرآن شروع ہوتا ہے, فاتحہ افتتاح سے لفظ آتا ہے, اس کا مطلب فتح مطلب کھلنا, اوپننگ. تو چونکہ قرآن اس سے کھلتا ہے اسی لیے اس کو سورہ
فاتحہ کہا جاتا ہے، قرآن اس سے شروع ہوتا ہے۔ آئیے اس کی فضائل میں سے ایک فضیلت جو آتی ہوئی ہے، جامع ترمذی کی روایت ہے جو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رکھا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، سورۃ الفاتحہ جیسی سورت نہ تو تورات میں نازل کی گئی، نہ تو انجیل میں نازل کی گئی، نہ زبور میں نازل کی گئی۔ یہ سات آیتیں ہیں جو بار بار پڑھی جاتی ہے، یہی قرآن عظیم ہے اور جو مجھے دیا گیا ہے۔ تو یہاں دیکھیے سورۃ الفاتحہ کی فضیلت میں جو آپ بیان کر رہے ہیں، ایک ایسی سورت ہے جو اس سے پہلے نہ تورات میں نازل ہوئی، نہ زبور میں نازل ہوئی، نہ انجیل میں نازل ہوئی، ٹھیک ہے، اور یہی سبع مثانی ہے۔ مطلب قرآن نے کہا نا، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ، اے نبی ہم نے آپ کو سات بار بار پڑھی جانے والی آیتیں، سبعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ، اور ایک بڑا قرآن دیا۔ جب پوچھا گیا یہ سات بار بار پڑھی جانے والی آیتیں اور قرآن عظیم کیا ہے، تو کہا سورہ فاتحہ، سورہ فاتحہ قرآن کہا گیا، قرآن عظیم، بڑا قرآن کہا گیا اسے۔ کتنے فضائل، تو کہا نہ اس سے پہلے یہ تورات میں نازل ہوئی، نہ زبور میں، نہ انجیل میں، کتنی بڑی فضیلت ہے، اور امت محمدیہ کو ہی صرف یہ سورت دی گئی ہے، اس سے پہلے نہیں دی گئی تھی۔ کتنے فضائل ہے سورت کے، اس سے میں سمجھتا ہوں ہم اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے تمام جسمانی جو ہے عوارض کے لیے سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کرنا شفا کا باعث ہے۔ تمام جسمانی کوئی تکلیف انسان کو ہو، سورۃ الفاتحہ کو پڑھ کر دم کیا جا سکتا ہے۔ اس کے تعلق سے بخاری کی روایت ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے سفر میں تھے اور ایک جگہ جو ہے پڑاؤ ڈالا، تو ایک لڑکی آئی اور کہنے لگی اس قبیلے کے سرداروں کو بچھو نے جو ہے کاٹ لیا ہے، کیا آپ میں سے کوئی ہے جو اس کو جھاڑ پھونک کریں گا، بچھو کے زہر کو اتاریں گا؟ پڑھنے سے، رقیہ کرنے سے، کسی چیز کو دم کرنے سے بچھو کا زہر کیسے اترتا ہے، کوئی آدمی سوچ سکتا نا؟ اور حدیث میں آتا ہے کہ بچھو کا زہر سورہ فاتحہ سے اتارا گیا، ٹھیک ہے، بہرحال میں حدیث رکھتا ہوں، پھر اس کی تفصیلات سمجھاتا ہوں۔ تو کوئی ہے جو اس کا علاج کر دے، کوئی دم پھونک کرنے والا ہے، ایک آدمی جو ہے اس کے ساتھ جو ہے چل دیا، مطلب صحابہ میں سے ایک آدمی ان کے ساتھ جو چل دیا، حالانکہ اس نے کبھی نہیں اس کے بارے میں سنا تھا کہ یہ دم کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب دم کرنے والا پلٹ کر واپس آیا تو اس سے پوچھا گیا کہ تم دم کرنا جانتے بھی ہو، دم سمجھتے ہو، پڑھ کر ایسا پھونکنا کہ تھوڑا تھوک اڑے دم، تو کیا تم جانتے بھی ہو دم کیا ہوتا ہے، تم نے کر کے آیا، یا یوں ہی کہہ دیا کہ مجھے دم آتا ہے ویسے چلے گئے اٹھ کر، ٹھیک ہے۔ اس نے کہا نہیں، میں نے تو بس سورہ فاتحہ پڑھی اور پھونک مار دی، ٹھیک، سورہ فاتحہ پڑھی اور پھونک مار دی اور اس کو شفا ہو گئی۔ اب آپ کوئی سوچ سکتا آدمی کہ بچھو نے کاٹا زہر ہے اور آپ پھونکنے کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک، تو آج جدید سائنس اس طرف بڑھ چکی ہے کہ لیکوڈس کے اندر خود کی سمجھنے کی صلاحیتیں ہوتی ہیں، معلوم آپ کو، پانی کے تعلق سے ایک اسٹڈی آئی ہے کہ پانی پہ جب کچھ کلمات پڑھے جاتے ہیں تو پانی اپنے مالیکولس کو ریسٹرکچر کرتا ہے، معلوم آپ کو، مطلب اس پہ جب کچھ پڑھا جاتا ہے، جیسے ایک آدمی بسم اللہ کہہ کر پڑھیں گا تو پانی اپنے آپ کو ریسٹرکچر کریں گا، معلوم آپ کو، وہ آپ کے انسٹرکشنز کو سمجھ سکتا ہے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ ابھی یہ اب ایک سائنٹیفک ابھی اس کے لیے ایک فیکٹس ایک لمبا وقت ہے، بٹ ابھی ہم کو پتہ چل رہا ہے جو سائنس آج کی بتا سکتی ہے، لکوڈس جو ہوتے ہیں ان میں اپنی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے اور وہ ریسٹرکچر کر سکتے، ری ڈیزائن کر سکتے اپنے آپ کو، سامنے والا کیا پڑھ رہا ہے۔ اگر اسی بات کو ہم ذہن میں رکھیں جو آج ایک ابتدا ہے اس فیلڈ کی، ہو سکتا ہے آگے بہت ساری باتیں ہمارے سامنے آئے، یہ ابتدا ہے، تو ہمیں پتہ چلتا ہے زہر بھی قسم کا لکوڈ ہے جو اندر جا رہا ہے، جب اللہ کے کلام پڑھ کے انسٹرکشنس مل رہے ہیں تو وہ ایکٹ کرتا ہے، اس پہ ریئیکٹ کرتا ہے، ریسٹرکچر کر سکتا ہے اپنے آپ کو، جو زہر ہے وہ شفا میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے، واللہ عالم۔ یہ تو ابھی ابتدا ہے، آگے آگے دیکھیے جو ہے سائنس دنیا کیا کیا ثابت کرتی ہے جو اسلام نے پہلے ہی بتا دیا ہے نا۔ آج بہت ساری تھراپی جس میں صرف پھونکا جاتا ہے اور سہلایا جاتا ہے، دیکھا آپ نے، مساج، خالی پھونکتے ہیں اور ایسا ایسا یوں کرتے ہیں، ملتے آنگ، صرف مساج نہیں، صرف یوں ملیں گے، سر پہ ہاتھ پھیریں گے، باڈی پہ ہاتھ پھیریں گے اور بولتے ہیں اس سے علاج ہوتا ہے، مانو۔ جرمنی میں ایک سائنٹسٹ ہے، وہ پاگلوں کا یا لوگوں کا علاج کرتا ہے جن کو مرگی وغیرہ کی بیماری، اپیلپسی وغیرہ ہوتی ہے، اور وہ ان کو، حالانکہ نان مسلم ہے، کرسچن ہے، تجوید کے ساتھ قرآن پڑھاتا ہے، اور اس کی تجزیے کے مطابق، اس کے ایکسپیریمنٹس کے مطابق وہ کہتا ہے اللہ لفظ کو جو تجوید کے ساتھ پراپرلی برابر ادا کیا جائے ایسا آدمی پاگل نہیں ہوتا ہے، وہ مسلمان نہیں ہے، لیکن اس کی تھراپی کہتی ہے کہ یہ لفظ کو صحیح بولنے سے مینٹلی آدمی اچھا رہتا ہے، سبحان اللہ، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال تو زہر کا اتارا ہے، دیکھیے اس لیے میں نے کہا کہ جسمانی
بیماریوں کا اس کے اندر علاج ہے. اسی طرح سورۃ الفاتحہ کی ایک فضیلت یہ ہے, جادو, جن, مرگی یا کسی پر سایہ یا کسی چیز کا اثر ہو, بیماری اگر کسی انسان کو ہو اور صبح اور شام جو ہے تین مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھ کر دم کی جائے تو اس کو شفا مل جاتی ہے. جادو, کوئی اثر, آصف جس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے, مرگی, ایپیلپسی, اس جیسی کوئی بھی بیماری ہو انسان کو, اگر سورۃ الفاتحہ صبح اور شام تین تین مرتبہ پڑھ کے دم کی جائے تو اس کو فائدہ ہوتا ہے. جس کے تعلق سے ابو داؤد کی روایت ہے, ایک لمبا واقعہ ہے, خارجہ بن سلت رضی اللہ عنہ کا جو ہے اس کے راوی, وہ کہتے ہیں کہ ان کے چچا نے روایت کیا کہ وہ ایک سفر میں تھے اور وہ ایک جگہ سے گزرے جہاں ایک آدمی کو لایا گیا جو زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا, مطلب اس کو باندھا ہوا تھا رسیوں وغیرہ میں. لوگوں نے کہا یہ پاگل ہے, اور تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہو اور تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہو, کچھ ایسا پڑھو کہ اس انسان کو شفا ہو جائے. صحابہ اس کو صبح اور شام تین تین مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھتے اور اس پر دم کرتے, تھک تھکی لگا دے, تھوکتے کرتے, اور وہ کہتے تھوڑے دن یہ کیا اور اس کے بعد وہ آدمی ایسا فریش ہو گیا جیسے کہ غلام تھا آزاد کر دیا گیا, ایک دم اچھا ہو گیا, شفایاب ہو گیا, ٹھیک ہے. اور جو ہے روایت بہرحال لمبی, اور بھی بہت ساری باتیں اس میں, ہم کو جو فضائل لینا تھا وہ یہ تھے کہ اس کے پڑھنے سے ذہنی بیماری, پاگلپن, مرگی, جن, سایہ, جو بھی بہرحال بولتے لوگ, نظر بد, سب کا علاج الحمدللہ اس صورت کے اندر ہے, ٹھیک ہے. آئیے دوسرا سورۃ البقرہ. سورۃ البقرہ کی کیا فضیلت ہے اس کے تعلق سے میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں, یہ بڑی مشہور اور معروف صورت ہے, قرآن کی سب سے بڑی صورت ہے. حدیث کے اندر اس کی فضیلت میں جو آتا ہے, جامع ترمذی کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس گھر میں سورۃ البقرہ تلاوت ہوتی ہے اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا ہے. میں یقیناً حدیث کے کمپلیٹ ورڈنگز نہیں رکھوں گا چونکہ ہمیں کافی صورتوں کی فضیلت دیکھنا ہے, بس سرسری طور سے بیان کرتا جاؤں گا, کوئی دیکھنا چاہے تو تفصیلات دیکھ سکتا ہے. تو جامع ترمذی کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا کہ جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا ہے, یاد رکھیے. اسی طرح سورۃ البقرہ کے تعلق سے صحیح مسلم کی روایت میں جو فضائل آتے ہیں وہ کیا سنیے. سورۃ البقرہ کی تلاوت اور سماع جادو کا بہتر علاج ہے, تلاوت اور سننا جادو کا علاج ہے. دوسرا, کوئی جادوگر سورۃ البقرہ پہ غالب نہیں آ سکتا. تیسرا فائدہ اسے پتہ چلا ہے, اس کی تلاوت کرنے سے گھر میں خیر و برکت آتی ہے. چوتھی فضیلت معلوم ہوتی ہے, اس کی تلاوت ترک کرنے سے گھر کی خیر و برکت سے انسان محروم ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. پانچواں فائدہ آتا ہے, قیامت کے روز سورۃ بقرہ اپنے پڑھنے والوں کے لیے مغفرت کے لیے جھگڑا کریں گا. پانچ فضائل آتے ہیں صحیح مسلم کی روایت میں, ٹھیک ہے. اور ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہے, حدیث کے اندر جو آتا ہے وہ یہ ہے, قرآن پڑھا کرو, وہ قیامت کے روز اپنے پڑھنے والوں کی سفارش کرے گا, خصوصاً دو روشن صورتیں, تلاوت کرو سورۃ البقرہ, سورۃ آل عمران, ٹھیک ہے. قیامت کے روز یہ اس طرح قطار میں آئیں گی جیسے بادل آتے ہوں, یا دو سائبان, مطلب دو سائبان ہیں, یا پھر بادلوں کے جیسے یہ سایہ لے کر آئیں گے, ٹھیک ہے, یا جیسے قطار میں اڑنے والے پرندوں کی طرح یہ جو ہے آئیں گے, اور اپنے پڑھنے والے کی طرف جھگڑا کریں گے. سورۃ بقرہ اور سورۃ آل عمران کی اللہ ان کی مغفرت کرو, ان کو معاف کر دو, تو جھگڑا کریں گے, تو انہیں پڑھا کرو, ٹھیک ہے. ان کا پڑھنا باعث برکت ہے, برکت ہے, اور اس کا چھوڑنا باعث حسرت ہے, خیر و برکت چھین جاتی ہے, اور جادوگر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. پانچ فضیلت ایک پورے قرآن کی بھی ہے, سورۃ بقرہ اور سورۃ آل عمران کا خاص نام لیا گیا, ٹو نمبر اور تھری نمبر کا سورہ ہے قرآن کا یہ, ٹھیک ہے. اسی طرح شیطان گھر میں داخل نہیں ہوتا ہے, جادو کا اثر ختم ہو جاتا ہے. اب اگر جادو ہو گیا ہے یا شیطان اندر آ گیا تو بھاگ بھی جاتا ہے اس کے پڑھنے سے, مطلب ایک تو اندر نہیں آنے دینا, ایک تو جادو ہوگا تو علاج کرنا, اور ایک آ گیا تو ہکالنا, تینوں کام ہو سکتے ہیں سورہ بقرہ سے. سنیے حدیث کے اندر روایت ہے, یہ حاکم کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کہا, ہر چیز کی ایک چوٹی ہوتی ہے. قرآن مجید کی چوٹی اور فضیلت اور عظمت کے اعتبار سے سورۃ البقرہ اس کی چوٹی ہے, یاد رکھیے, پیک ہے اس کی, پیناکل ہے اس کا, ٹھیک ہے. جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے شیطان سنتے ہی اس گھر سے بھاگ جاتا ہے, جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے شیطان سنتے ہی بھاگ جاتا ہے, ایول, برائی جتنی بھی ہے شیطان لاتا ہے نا, گھر سے بھاگ جاتی ہے, یاد رکھیے, ٹھیک ہے. آئیے تیسرا سورہ, سورہ آل عمران. سورہ آل عمران کے تعلق سے آتا ہے, قیامت کے روز جو ہم نے پیچھے جو روایت دیکھی اس روایت میں تفصیلات آ چکی تھی صحیح مسلم کی روایت کے اندر, جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو قطار, یا تو پرندوں کی, یا تو دو سائبان, درخت جو بڑے سائیدار ہوتے, یا تو بادلوں کے جیسی دو صورتیں آئیں گی اور اپنے پڑھنے والے کی سفارش, بلکہ جھگڑا کریں گی ان کے لیے, نور ثابت ہوں گی ان کے لیے, اور روز قیامت جب کوئی سائے نہ ہوں گا تو سات تو عرش میں ہیں, اس کے علاوہ جن کو سائے ملیں گا ان میں سورۃ البقرہ اور سورہ آل عمران پڑھنے والے بھی, اور یہ دو نور جیسے ثابت ہوں گے, ٹھیک ہے. تو سورہ آل عمران بھی اس میں شامل تھا, یہ نور جیسی ثابت ہوں گی, سائیدار درخت جیسی ثابت ہوں گی,
یہ اس کے بڑے فضائل یاد رکھیں سورۃ آل عمران کے، اور یہ لڑیں گی یاد رکھیں، لڑیں گی۔ آئیے حدیث کے الفاظ سن لیجیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ مسلم کی روایت ہے، کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے روز قرآن مجید لایا جائیں گا، اور جو لوگ قرآن پر عمل کرتے تھے وہ بھی لائے جائیں گے۔ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران آگے ہوں گے۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں صورتوں کی تین مثالیں دی جنہیں میں آج تک نہیں بھولا۔ راوی کہتے ہیں اور وہ فرماتے ہیں، وہ دونوں صورتیں بادل کے دو ٹکڑوں کی طرح ہوں گی، مطلب سایہ دیں گی، دو کالے رنگ کی جو ہے چھتریاں ہوں گی جن میں روشنی چمک رہیں گی، بادل جیسی ہوں گی، دو چھتریاں ہوں گی ان میں روشنی بھی چمک رہی ہوں گی، ٹھیک ہے، اور دو قطارے پرندوں کی ہوں گی اور وہ اپنے صاحب کی طرف جو ہے جھگڑیں گی، دو قطارے پرندوں کی طرح ہوں گی اور وہ اس کو پڑھنے والوں کے لیے جھگڑا کریں گی اللہ سے۔ تو یہ دو صورتیں بڑی اہم ہیں، سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران۔ سورہ فاتحہ کی فضیلت ماشاءاللہ ہم دیکھ چکے ہیں۔ چوتھی جو ہم دیکھیں گے صورت وہ ہے سورہ ہود۔ اب بیچ بیچ میں بہت ساری صورتیں ہم چھوڑ رہے چکے ہیں، ان کے بہت ساروں کی فضائل ثابت نہیں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے ہم چھوڑتے چلیں گے۔ اس لیے بعض میں نے کہا جو بہت اہم ہے، ٹھیک، اور بہت ساروں کے تعلق سے میں نے جیسا کہا کہ بہت ساری ضعیف روایتیں آتی ہیں تو میں وہ نہیں رکھوں گا آپ کے سامنے، ٹھیک۔ سورہ ہود کو ہم دیکھتے ہیں۔ سورہ ہود کی یاد رکھی بڑی فضیلت ہے، اور سورہ ہود کے تعلق سے جامع ترمیزی کی روایت ہے، جو باتیں ہمیں پتہ چلتی وہ یہ ہے کہ سورۃ الہود سورہ نمبر 11، سورہ واقعہ سورہ نمبر 56، سورہ مرسلات سورہ نمبر 77، سورہ نبا سورہ نمبر 78، سورہ تکویر سورہ نمبر 81 جو ہیں، ان صورتوں کی ایک ہی حدیث میں ایک ساتھ فضائل آتے ہیں۔ پانچ صورتوں کی کیا فضائل ہیں؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے راوی وہ کہتے ہیں، ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بوڑھے ہو گئے ہیں، مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں کچھ بال سفید نظر آنے لگے تھے، حالانکہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں آپ کے بہت کم بال سفید تھے اور آپ تیل لگانے سے چھپ جایا کرتے تھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ابوبکر صدیق نے پوچھا رضی اللہ عنہ، کیا بات ہے، بہت سارے بال آپ کے سفید نظر آئے؟ تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، مجھے سورہ ہود، سورہ واقعہ، سورہ مرسلات، سورہ نبا، سورہ تکویر نے بوڑھا کر دیا ہے۔ مطلب یہ صورتیں قیامت کا منظر پیش کرتی ہیں، یہ صورتوں نے قوموں کے واقعات پیش کیے، یہ صورتوں نے قوموں کے ایمان نہ لانے پر کیسے عذابات آئے۔ سورہ ہود پڑھیے آپ، کتنی قوموں کے واقعات، نوح علیہ السلام کا واقعہ، صالح علیہ السلام کا واقعہ، شعیب علیہ السلام کا واقعہ، ہود علیہ السلام کا واقعہ، ہے نا، کتنے واقعات۔ تو ان واقعات نے، ان قصوں نے، ان باتوں نے، جو واقعات یہاں ہوئے ہیں، جو قوموں کے ساتھ سلوک ہوا ہے، میری قوم بھی ایمان نہیں لا رہی، ان کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے نا، میرے بعد کے لوگ، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ صورتیں نازل ہوئی۔ تو آپ غور کر کے، فکر کر کے، سوچنے کی بنیاد پر آپ کے بال جو ہے سفید ہونے لگے۔ لیکن اس سے ایک بات جو پتہ چلی وہ یہ ہے، یہ وہ صورتیں ہیں جن کے پڑھنے سے آخرت کی فکر پیدا ہوتی ہے، اس کی فضیلت ہے۔ آخرت کی فکر اور ایکسٹرا آرڈنری فکر کرنے سے آدمی بوڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ بولتے ہیں لوگ، ارے وقت سے پہلے بال سفید ہو، کیا فکر ہے تم کو، بولتے ہیں نا۔ آخرت اور آخرت بڑی اہم چیز ہے یاد رکھی۔ تو پانچ صورتیں اس میں آگے۔ اسی طرح جو ہے سورہ بنی اسرائیل دیکھیں گے ہم، سورہ نمبر 17۔ سورہ بنی اسرائیل کے تعلق سے یاد رکھیے، یہ بڑی اہم صورت ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جامع ترمذی کی روایت ہے۔ یوں آتا ہے، عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی اور کہتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک نہیں سوتے تھے جب تک سورہ بنی اسرائیل اور سورہ الزمر، سورہ الزمر، سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17، سورہ الزمر سورہ نمبر 39، سورہ الزمر کی تلاوت نہیں کر لیتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں سوتے جب تک کہ دو صورتوں کی تلاوت نہ کرتے، سورہ بنی اسرائیل، ٹھیک ہے، یا سورہ اسراء سورہ نمبر 17، اور دوسرا آپ فرماتی اور کہتی سورہ الزمر، سورہ الزمر سورہ نمبر 39، 39 نمبر کے اندر کی، یہ دو کی جب تک تلاوت نہ کرتے جب تک آپ سوتے نہیں تھے یاد رکھے، ٹھیک ہے۔ تو اس سے پتہ چلا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس صورت کی تلاوت کر کے سو رہے ہیں، یقیناً وہ صورت بڑی اہمیت کی، بڑی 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 اہمیت کی حامل ہے یاد رکھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دو صورتوں کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ سونے سے پہلے اس کو تلاوت کیا کرتے تھے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں، سورہ نمبر 18، سورہ کہف دیکھتے ہیں۔ سورہ کہف بڑی مشہور اور معروف صورت ہے۔ صرف اگر اتنا کہہ دوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کی کہ جمعہ کو پڑھا کرو ایوری فرائیڈے، تو میں سمجھتا ہوں اتنا ہی ہمارے لیے کافی تھا، بٹ اس کے کئی فضائل آتے ہیں الحمد للہ۔ سورہ نمبر 18 سورہ کہف کی جو فضیلت آتی وہ یہ ہے، جو شخص اس کی ابتدائی 10 آیتوں کو حفظ کر لیں گا اور تلاوت کریں گا، دجال کے فتنے سے محفوظ رہیں گا، دجال کے فتنے سے محفوظ رہیں گا۔ اور سورۃ الکہف کی ابتدا میں نوجوانوں کا واقعہ آتا ہے، جو اپنے وقت کے بادشاہ کی فتنے سے محفوظ رہے، جس نے اپنے آپ کو
معبود رب گاڈ ڈکلیئر کر دیا تھا پورا واقعہ ہے نا اصحاب کہف دا پیپل آف دا کیو وہ غار والے لوگ ہیں نا پورا واقعہ ہے اسی سے لفظ سورت کا نام بھی کہوا تھا سورہ نمبر 18 جو اس کی 10 آیتوں کا حفظ کر لیں گا اور اس کی تلاوت کریں گا فتنہ دجال سے بچ جائیں گا اور آپ کو پتا ہے فتنہ دجال کیا ہے فتنہ دجال وہ فتنہ ہے جس کے تعلق سے حدیث میں آتا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو اس سے ڈرایا حالانکہ ان کے زمانے میں آنے والا نہیں تھا وہ آخری نبی کے آئے تک نہیں آنے والا تھا ہے نا اور آخری نبی کے دور میں بھی نہیں آنے والا تھا ان کے امتیوں میں آنے والا تھا اور وہ بھی ہر امتی پہ نہیں آنے والا تھا جو زمانے کے آخر وقت میں رہیں گے جو ایمان کے اعتبار سے بڑے کمزور ہوں گے تو ان میں جو مضبوط ہوں گے وہ بچ جائیں گے صرف ہے نا ٹیسٹ ہوں گا ایک طرح سے امتحان تو فتنہ دجال کا فتنہ وہ فتنہ ہے کہ آدم علیہ السلام نوح علیہ السلام نے اور حدیث میں آتا ہر نبی نے اپنی قوم کو اس سے ڈرایا ہے اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علامت قیامت بیان کی نا حدیث میں آتا راوی کہتے ہیں فجر کی نماز کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں تم سے نہ کہتا تھا دجال کے بارے میں تمیمہ داری جو کرسچن تھے عیسائی تھے وہ آج میرے پاس پہنچے ایک مہینے کے سفر کے بعد اور انہوں نے مجھ سے ایک واقعہ بیان کیا چونکہ وہ ایمان بھی لائے اس چیز کو دیکھنے کے بعد اسلام قبول کر لیا ہے اور انہوں نے دجال سے ملاقات کی ہے میں نہ کہتا تھا تم سے اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سناتے گئے راوی کہتے ظہر کا وقت آ گیا ہم نے ظہر کی نماز پڑھی پھر علامت قیامت آپ بتاتے گئے عصر کا وقت آ گیا ہم نے عصر کی نماز پڑھی پھر علامت قیامت بتاتے گئے اور صحابہ کہتے ہیں جب پوری علامتیں آپ نے ہم کو دن بھر میں بتا دی تو ہم اتنے خوف زدہ ہو گئے کہ کسی جھاڑی کے پاس سے جاتے ڈر لگنا شروع ہو گیا کسی جھاڑ کے پاس سے ڈر لگتا تھا کہ دجال نکل کے آنا جائے اللہ اتنا ڈرا دجال اتنی خطرناک چیز ہے اور اس سے سیفٹی کے لیے صرف 10 آیتیں یاد کرنا ہے 10 جملے 10 سینٹینسز یاد کر لو محفوظ اب آپ بولیں گے 10 جملوں سے کیسا محفوظ ہو سکتا ہے انسان ہو سکتا ہے 10 جملے کے معنی اور مفاہیم ابھی تو میں کہہ رہا ہوں نا قیامت تک قرآن اپنے عجیب و غریب معجزے دکھاتا رہے گا قرآن دیکھیے ہر نبی کو اللہ نے قوم کے پاس بھیجا قوم ایمان بغیر معجزے کے نہیں لائی میریکل کے تو اللہ تعالیٰ نے اب چونکہ نبی نہیں بھیجیں گا تو ایک ایسا معجزہ میریکل قرآن بھیج دیا ہے جو ہر دور میں اپنے آپ کو معجزہ ثابت کر کے رہیں گا ہر ایج میں ثابت کریں گا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عربی اور لغت کا ایج تھا شاعری کا ایج تھا قرآن نے ثابت کیا اس کے بعد کے زمانوں میں فلسفوں کو لوگوں نے آگے کیا قرآن نے ثابت کیا آج سائنس اور ٹیکنالوجی قرآن ثابت کرتا ہے کل کوئی اور دور ہوگا قرآن وہاں بھی اپنے آپ کو ثابت کرے گا تو اس کی 10 آیتیں سورۃ الکہف کی صحیح مسلم کی روایت ہے ابو دردہ رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے سورہ کہف کی پہلی 10 آیتیں یاد کر لی وہ فتنہ دجال سے محفوظ کر لیا گیا یاد کرو سمجھو اس کو اس کے معنی مفہوم پہ غور کرو فتنہ دجال سے انشاءاللہ ہم بچ جائیں گے ٹھیک ہے اسی طرح جو ہے سورہ کہف کی آخری 10 آیتیں تلاوت کرنے والا فتنہ دجال سے محفوظ رہے گا پہلی 10 آیتیں یاد کرنے والا آخری 10 آیتیں تلاوت کرنے والا محفوظ رہے گا یاد بھی کر لے یاد کرنا ہے تو مسئلہ نہیں اور کچھ علماء لکھتے ہیں ہو سکتا ہے دونوں سے فائدہ واللہ عالم چونکہ تبرانی کی روایت میں الفاظ اس طرح سے ابو سعید خدری رضی اللہ راوی کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے سورۃ الکہف کو اس طرح پڑھی جس طرح نازل ہوئی تو وہ اس کے لیے قیامت کے روز نور ہوں گی مکہ سے لے کر جس جگہ وہ رہتا وہاں تک کے لیے نور انڈیا سے وہاں پڑھے تو وہاں تک اتنا بڑا نور رہے گا جس جگہ سے مکہ تک اتنا بڑا نور اس کے لیے ثابت ہوں گا اور جس نے سورہ کہف کی آخری 10 آیتیں پڑھی فتنہ دجال سے اس سے کوئی نقصان نہیں پہنچیں گا تو 10 آیتیں یاد کر لی تو بھی بچ گیا آخری 10 آیتیں پڑھ لی تو بھی بچ گیا ٹھیک ہے اور میں بھی ہو سکتا دونوں بھی اس کا معنی ہو کہ پہلی بھی پڑھ لے 10 بات کی بھی پڑھ لے انشاءاللہ انسان محفوظ اسی طرح جمعہ کے روز سورہ کہف کی تلاوت کرنے والے کے لیے دو جمعوں کے درمیان ایک روشن نور ہوتا ہے دو جمعے کے درمیان روشن نور ہوتا ہے یہ حاکم اور بیہقی کی روایت ہے اسی طرح جو ہے سورہ کہف کے بعد سورہ فتح یہ قرآن کی 48 نمبر کی سورت ہے 48 ٹھیک ہے سورہ فتح کے تعلق سے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا کہ دنیا و ما فیہا کی ہر نعمت سے زیادہ یہ سورت مجھے محبوب ہے دنیا اور اس میں جو کچھ ہے اس سے زیادہ مجھے یہ سورت محبوب ہے پسندیدہ ہے میں اس کو چاہتا ہوں کیوں بخاری کی روایتیں ہم جانتے ہیں سورہ فتح نازل ہوئی تھی اس کی ابتدا جب حدیبیہ 6 ہجری کا واقعہ ہے عمرے کے لیے صحابہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے مشرکین نے آنے نہیں دیا ایک ٹریٹی سائن ہوئی ایک پیکٹ سائن ہوا صلح سائن ہوئی دستخط ہوئی جس کو صلح حدیبیہ کہتے ہیں اور صحابہ پریشان تھے دل میں تھوڑے سے ملال کر رہے تھے کہ ہم جنگ لڑتے ان سے ہم کو آنے نہیں دیتے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیکن امن کو پسند کیا جنگ کے مقابلے میں. تو اللہ رب العزت نے جب یہ ہو گیا تو اللہ نے فرمایا انا فتحنا لك فتحا مبینا, اے نبی ہم نے آپ کو کامیابی دی, کھلی کامیابی. صحابہ وہ خوش ہو گئے کہ ہم کو تو دنیا بھی لگ رہا تھا ہم تو معاہدہ کر کے پیچھے رہ گئے, قرآن کہہ رہا ہے فتح مبین ہے. تو آپ سے فرما رہے اس سے زیادہ مجھے کوئی صورت پسند نہیں. اس کے تعلق سے ایک طویل لمبا واقعہ ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مسئلہ پوچھا, بخاری کی روایت. یہ مسئلہ کب پوچھا؟ جب آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی سی پہلے بحث کر چکے تھے. واقعہ معلوم ہے نا آپ کو, حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم حق پر نہیں ہیں. آپ نے کہا تو ہم لڑتے کیوں نہیں, کیوں صلح ہو رہی ہے؟ آپ سب خاموش ہیں. پھر گئے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس, کہا مسئلہ کیا ہے, ہم حق پر نہیں ہیں تو کہا ہے تو پھر لڑتے کیوں نہیں؟ ابو بکر صدیق خاموش رہے. کہا اللہ کے رسول خاموشی اختیار کی نا, مل گیا نا جواب. اب شاید اس کے بعد یہ سوال کریں, روایت میں تفصیلات نہیں آتی, میں سمجھ رہا ہوں اس کی ترتیب سے. حضرت عمر نے مسئلے کا سوال پوچھا, آپ نے جواب نہیں دیا, پھر پوچھا آپ نے جواب نہیں دیا, پھر پوچھا, تین بار پوچھا آپ خاموش. اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ آگے نکل گئے قافلے میں اور دل میں سوچ رہے ہیں کیوں میں نے تین بار سوال کر لیا, اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے ہوں گے تو اللہ کو قرآن کی آیت ہی اتار دیں گا, اب میرے کچھ نہ کچھ مصیبت آتی, مطلب کہیں میرا تذکرہ نہ آ جائے, قرآن اتر جائیں گا اور میرا کنڈیمنیشن یا میرے بارے میں کچھ نہ کچھ آ جائیں گا اور یہ ٹھیک نہیں ہوگا. بہت پریشان ہو گئے, بہت دل میں پریشان ہونے لگے اور آگے چلے گئے کہ تین بار پوچھنا, ایک بار پوچھا ٹھیک تھا نا, کیوں میں نے سیکنڈ اور تھرڈ ٹائم پوچھ لیا, ان نیسسری تھا, نہیں بولنا چاہیے تھا, نہیں پوچھنا چاہیے تھا, آپ سب پتہ نہیں کیا کیفیت میں تھے, کیا حالت تھی, اب میرے پہ خواہ اتر جاتا. اب اتنی دیر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمر کہاں ہے؟ اب یہ تو آگے چلے گئے. ایک صحابی کا دیکھو جا کے عمر, وہ آگے گئے اور چلائے عمر تمہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلا رہے. حضرت عمر گھبرا گئے, کہا اب کچھ تو بھی ہو گیا, کوئی آیت اتر گئی میرے خلاف, چونکہ میں نے انیسری ڈسٹرب کر, نبی نے ایک بار جواب نہیں دیا خاموش رہ جانا تھا, وہ دوسری بار پھر خاموش رہ جانا تھا, تین تین بار کر لیں. وہ گئے تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, جبکہ وہ ڈرتے ہوئے جا رہے تھے کہ میرے بارے میں کچھ نہ اتر گیا ہو, آپ نے فرمایا میرے لیے کہ قرآن تو نہیں نازل ہو گیا؟ تو آپ نے فرمایا آج رات مجھ پر ایک سورت نازل کی گئی ہے جو مجھے ہر اس چیز سے محبوب ہے جس پر سورج طلوع ہوتا ہے, مطلب سورج جس پر نکلتا ہے. انا فتحنا لك فتحا مبینا, اسے بخاری نے روایت کیا, مطلب سورہ فتح نازل ہوئی تھی, کہا یہ سورت مجھے سب سے زیادہ محبوب, چونکہ ظاہری اعتبار سے ناکامی نظر آ رہی تھی لیکن اللہ ہی جانتا تھا یہ بڑی کامیابی تھی. کیسا؟ صلح حدیبیہ کے بعد اسلام جو ہے پورے عالم میں پھیلنا شروع ہو گیا اور آنے والے تین سے چار سالوں میں کئی ممالک مسلمان ہو گئے, اسلام قبول کر لیا, کیونکہ اب امن سائن ہو گیا, اب خطوط جانے لگے اور مبلغین جانے لگے اور بہت سارے لوگ سمجھ گئے کہ قریش نے معاہدہ کرا, مطلب جھک گئے ہے نا. قریش کہتے ہیں سب سے بڑی مچھلی کو سمندر کی, جس کو کسی دوسرے پانی کے جانور سے خطرہ نہیں ہوتا اور یہ جب چاہے کسی کو بھی نگل سکتی ہے, اس کو کہتے قریش. جب سب سے بڑی مچھلی نے معاہدہ کر لیا تو واقعی کا کیا سمندر میں, سمجھتے نا. قریش کا معاہدہ آٹومیٹک سگنل تھا کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ہی کوئی معمولی لوگ نہیں رہے. ایک زمانے میں جن کو مسلح اور کچلا اور قتل کیا گیا, اب یہ وہ لوگ ہیں جن کی عزت اور اکرام کرنا ہماری مجبوری ہے. حدیبیہ سائن ہوئی نا ٹریٹی. بہرحال تو آپ نے کہا مجھے پسند ہے. اسی طرح سورہ ملک سورہ نمبر 67 سورہ ملک کی بھی یاد رکھیے, بڑی جو ہے فضیلت جو ہے آتی ہے اور اس کے فضائل میں یاد رکھی آتا ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ نے فرمایا, جامع ترمذی کی روایت ہے, حدیث کے الفاظ جابر رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک نہ سوتے جب تک سورہ علم تنزیل مطلب سورہ سجدہ کو علم تنزیل بھی بولتے ہیں, اس کی ابتدا جو ہے ٹھیک, علم تنزیل سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 اور تبارک الذی بیدہ الملک سورہ نمبر 67 سورہ ملک سورہ تبارک الذی نہ پڑھتے جب تک نہ سوتے, سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 اور سورہ ملک سورہ نمبر 67. اب کوئی آدمی سن سکتا سورہ بنی اسرائیل اور سورہ زمر ایک جگہ آ رہا ہے, بہت بڑی بڑی صورتیں ہیں 17 اور 39, کہیں آ رہا ہے سورہ ملک اور سورہ سجدہ 32 اور 67, تو ہو سکتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ صورتیں معمول پڑھتے ہوں گے اور کچھ صورتیں کبھی پڑھتے اور کبھی نہیں پڑھتے ہوں گے, جس نے جب جو دیکھا اس نے وہ عمل کو روایت کر دیا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ کچھ صورتیں آپ معمول پڑھتے ہوں گے, کنٹینیوسلی پڑھتے ہوں گے, اور کچھ صورتیں آپ کبھی پڑھتے ہوں گے اور کبھی نہیں, مطلب ایک سیٹ آف صورتیں آج ایک سیٹ آف صورتیں کل. آپ اور ہم بھی کر سکتے ہیں, کبھی سورہ بنی اسرائیل اور سورہ زمر پڑھ کے سو گئے, کبھی سورہ ملک اور سورہ سجدہ پڑھ کے سو گئے, ہے نا. اور آپ سب کچھ صورتیں مسلسل مکمل اور ہمیشہ, ایسا سورہ اخلاص سورہ فلق سورہ ناس چھوٹی چھوٹی ہمیشہ, تو یہ آپ کا معمول الگ الگ وقتوں میں رہا ہوں گا اور دیکھنے والے نے جب دیکھا اس نے وہ بات آپ کی روایت کر دی, یا واللہ عالم آپ سب ایک ساتھ کرتے ہوں گے, واللہ عالم اللہ ہی بہتر جانتا ہے.
ٹھیک ہے. تو بہرحال اس میں آتا ہے کہ آپ دو صورتیں مطلب الف لام میم تنزیل, ٹھیک ہے, مطلب یہ سورہ سجدہ اور اس کے بعد تبارک الذی بیدی الملک سورہ نمبر 67 پڑھتے ہیں. سورہ ملک کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں, حاکم کی روایت ہے, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اس کے راویوں کہتے ہیں, سورہ ملک تبارک الذی بیدی الملک عذاب قبر سے رکاوٹ ہے. آپ سب روز پڑھتے ہیں اور یہ عذاب قبر سے رکاوٹ ہے, آڑ ہے, ڈیفنس ہے میرا اور آپ کا, یاد رکھیے. اسی طرح جو ہے سورہ ملک قیامت کے روز اپنے پڑھنے والوں کے لیے سفارش کریں گی, یہ ابن ماجہ کی روایت ہے. سورہ ملک سفارش کریں گی, یاد رکھیے, حتیٰ کہ وہ جھگڑا کریں گی اور اس پڑھنے والے کو بخشا کر لے جائیں گی. خبر میں بھی بینیفٹ, آخرت میں بینیفٹ. سورہ ملک تبارک الذی بیدی الملک, ٹھیک, وہ والا کلوشن, یہ آپ پڑھیں گے اس کے فائدے. اسی طرح سورہ ملک پڑھنے والے کی مغفرت کے لیے قیامت کے روز اللہ تعالیٰ سے یہ سورہ جھگڑا کریں گی اور جنت میں لے جائیں گی. عذاب قبر سے محفوظ رکھیں گی, آخرت میں اللہ تعالیٰ سے جو ہے مجادلہ کریں گی, جھگڑا کریں گی اور جنت میں بھی لے جائیں گی اپنے پڑھنے والے کو, ٹھیک. یہ جو ہے تبرانی کی روایت میں کہ جنت میں لے جائیں گی, ٹھیک ہے. بہت ہی جو ہے اہم صورت ہے. اس کے تعلق سے ایک بات جو آتی ہے, ابن کثیر رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں سورہ ملک کی اس کو روایت کیا, وہ روایت اس طرح سے, سورہ ملک خود پڑھنی چاہیے اپنے بیوی بچوں کو, حتیٰ کہ اپنے پڑوسیوں کو بھی اس کے پڑھنے کی تلقین کرنا چاہیے. اور صحابہ ایسا کرتے تھے, خود پڑھتے تھے, اپنے بیوی بچوں کو بولتے تھے اور پڑوس اڑوس پڑوس میں بولتے تھے, سورہ ملک پڑھا کرو بھائی, سورہ ملک پڑھا کرو. سمجھ رہا, ہمیں بھی کرنا چاہیے. اسی طرح آگے بڑھتے ہیں, سورہ نمبر 76, سورہ جو ہے دہر یا سورہ انسان 76, سورہ دہر, اس کی انشاءاللہ ہم دیکھتے فضائل. روایت صحیح مسلم کی ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے روز فجر کی نماز میں سورہ سجدہ اور سورہ دہر کی تلاوت کرتے, سورہ دہر سورہ نمبر 76 اور سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز میں تلاوت کرتے تھے, ٹھیک ہے. اور جمعہ کے روز, جمعہ کے دن جب آپ فجر پڑھاتے تو ان دو صورتوں کی اس میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کیا کرتے تھے. اسی طرح صحیح مسلم کی ہی روایت میں الفاظ اس طرح سے آتے ہیں, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اس کے راویوں فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے روز نماز فجر کی پہلی رکعت میں سورہ سجدہ, دوسری رکعت میں سورہ دہر کی تلاوت فرماتے, اور اسی طرح جمعہ کی نماز میں سورہ جمعہ اور سورہ منافقون کی تلاوت کرتے. جمعہ کی فجر میں یہ دو, اور جمعہ کی نماز میں, مطلب جمعہ کی جو نماز ہوتی ہے اس میں خاص نماز میں آپ سورہ جمعہ سورہ نمبر 62 اور سورہ منافقون سورہ نمبر 63 آپ پڑھا کرتے. تو ظاہر سی بات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سلیکشن بہت امپورٹنٹ ہے, کچھ نہ کچھ مقصد ہے اس کے پیچھے, ٹھیک ہے. تو یہ اس کی فضیلت ثابت کرتا ہے. اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ جو ہے مسبحات پڑھے بغیر نہیں سوتے. مسبحات کس کو کہتے ہیں؟ مسبحات یہ 7 قرآن کی صورتیں ہیں جن کی ابتدا اللہ کی حمد و ثنا یا تسبیح سے شروع ہوتی ہے. جیسے فار ایگزامپل, مثال کے طور پہ سورہ نمبر 17 سورہ بنی اسرائیل, سبحان الذی اسرا بعبدہ, سبحان, مسبحات, وہ صورتیں جن کی فرسٹ آیت میں اللہ کی حمد و ثنا اور تسبیح ہے. سمجھ رہا, مسبحات اس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے. سبح اسم ربک الاعلی ہے نا, سورہ اعلیٰ کی پہلی آیت, مسبحات کہتے ہیں. تو ایسی 7 صورتیں ہیں جو اللہ کی حمد و ثنا سے ان کی پہلی آیت شروع ہوتی ہے, اس کو کہتے ہیں مسبحات. تو ایک روایت میں آتا جامع ترمذی کی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے راوی جو ہے ارباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے مسبحات کی تلاوت فرمایا کرتے تھے اور ارشاد فرماتے تھے, ان میں ایک آیت ایسی ہے جو 1000 آیت سے بہتر ہے. ایک آیت کون سی ہے؟ مخفی, چھپا ہوا ہے, یہ ہڈن, یہ قرآن کے چھپے ہوئے خزانوں میں سے خزانہ ہے. جیسے حرف مخطط ہے نا, چھپے ہوئے خزانے قرآن کی, چھپی ہوئی چیزیں, ویسا ہے یہ. ایک ہے کوئی جو 1000 کے برابر ہے. مسبحات, مسبحات میں کون کون سے آتا ہے؟ وہ صورتیں جن کی ابتدا اللہ کی حمد و ثنا سے شروع ہوتی ہے, ایسی 7 ہیں. اور اللہ کی حمد و ثنا پہ ختم ہونے والی صورتیں بھی 7 ہیں, مطلب اسٹارٹنگ والی 7 ہیں اور اینڈنگ والی بھی 7 ہے. اللہ کی, اسی طرح اللہ کی حمد و ثنا کرنے والی سوروں کی شروعات 7 ہے. اللہ کی حمد و ثنا کی نفی جو لوگ کرتے ہیں, مطلب اس کے خلاف, اس کے رد میں بھی جو صورتیں چالو ہوتی ہیں 7 ہیں. ویسی صورتیں جو 7 اسٹارٹ ہوتی ہے, جو اللہ کی حمد و ثنا کے خلاف جو کام ہوتا ہے اس کے رد کرتے ہوئے ہوتی ہے کہ اللہ ایسا نہیں, اللہ ایسا نہیں, انہوں نے ایسا کر دیا, ٹھیک ہے. بہرحال تو مسبحات کون کون سی صورتیں؟ سورہ نمبر 17 سورہ بنی اسرائیل, سورہ نمبر 57 سورہ حدید 57, اب اس کی فضیلت بھی یہاں آگے دیکھیں, سورہ حدید 57, سورہ حشر سورہ نمبر 59, ٹھیک ہے 59, اسی طرح جو ہے سورہ صف سورہ نمبر 61, ٹھیک ہے, اسی طرح جو سورہ جمعہ سورہ نمبر 62, سورہ تغابن سورہ نمبر 64, اور اسی طرح سورہ اعلیٰ سورہ نمبر 87. یہ 7 صورتیں جو مسبحات ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ 7 پڑھ کر سویا کرتے تھے.
17, 57, 59, 61, 62, 64 اور 87. یہ اتنی صورتیں پڑھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سویا کرتے تھے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. اسی طرح سورہ تکویر سورہ نمبر 81 کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں. سورہ تکویر کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ جو ہے جامع ترمذی کی روایت, آپ نے فرمایا, جو شخص اپنی آنکھوں سے قیامت کا منظر دیکھنا پسند کرتا ہے وہ سورہ تکویر, جو شخص اپنی آنکھوں سے قیامت کا منظر دیکھنا پسند کرتا ہے وہ سورہ تکویر سورہ نمبر 81 پڑھے, سورہ انفطار سورہ نمبر 82 پڑھے, اور سورہ انشقاق سورہ نمبر 84 یہ تین صورتیں پڑھے, اس کے سامنے قیامت کا منظر ظاہر ہو جائے گا. جو شخص قیامت کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہے وہ تین صورتیں پڑھے, پہلا سورہ تکویر سورہ نمبر 81, دوسرا سورہ انفطار سورہ نمبر 82, اور تیسرا سورہ انشقاق سورہ نمبر 84, یہ پڑھے, قیامت اپنی آنکھوں سے ہم دیکھ لیں گے. اس کے فضائل کیا ہوں گے؟ اس کا مطلب فضائل یہ ہے کہ اس کو پڑھنے سے آخرت یاد آتی ہے, قیامت یاد آتی ہے, انسان وہ مناظر دیکھتا ہے جو مناظر تب ہونے والے ہیں. یقیناً وہ انٹینسٹی ہم کبھی نہیں سمجھ پائیں گے, لیکن کچھ نہ کچھ ایک پکچر سامنے آ جاتا ہے, ہے نا. تو بہرحال وہ چیز اس سے جو ہے ظاہر ہوتی ہے. تو یہاں 81 کی فضیلت بھی آ گئی, 82 کی بھی آ گئی, 84 کی بھی آ گئی. اللہ قوم بیچ بہت ساری صورتوں کے بیچ بیچ میں ایسا ایک ایک الفاظ میں, سورہ حدیث 57 کے بیچ میں آ گئی, حالانکہ میں نے ترتیب میں نہیں لیا تھا چونکہ ایک حدیث کا حصہ تھا وہ. ٹھیک, آئیے اسی طرح سورہ اعلیٰ سورہ نمبر 87 کی کیا فضیلت ہے. سورہ اعلیٰ کے تعلق سے آتا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ صحیح مسلم کی روایت ہے, نماز عیدین اور جمعہ کی نماز کی پہلی رکعت میں سورہ اعلیٰ اور دوسری رکعت میں سورہ غاشیہ تلاوت کرتے. جمعہ کی نماز میں اور عیدین کی نماز میں پہلی رکعت میں سورہ اعلیٰ, دوسری رکعت میں سورہ غاشیہ تلاوت کرتے. سورہ اعلیٰ سورہ نمبر 87, سورہ غاشیہ سورہ نمبر 88. تو 87 اور 88 دو آیتوں کی آپ ایک کے بعد ایک تلاوت کیا کرتے تھے. کتنی اہم بات ہے نا, کتنی اہم فضیلت ہے, اندازہ لگایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو تلاوت کیا کرتے تھے. جمعہ اور عیدین کی نماز پہلی رکعت میں سورہ اعلیٰ, دوسری رکعت میں سورہ غاشیہ. ہمیں بھی چاہیے اس کی تلاوت کرے. عموماً ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ کرتے بھی ان درستوں کی تلاوت جمعہ کی نماز میں اور عیدین کی نماز میں, تو اس سے بھی اس کی فضیلت پتہ چلتی ہے. اسی طرح جو ہے نماز وتر کی پہلی رکعت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ اعلیٰ پڑھتے ہیں. زیادہ تر پہلی رکعت میں سورہ اعلیٰ پڑھتے, دوسری رکعت میں سورہ کافرون پڑھتے, تیسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے. ٹھیک ہے, تو اس سے بھی اس کی فضیلت پتہ چلتی ہے سورہ اعلیٰ کی, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نماز میں پڑھا کرتے تھے, یاد رکھیے. اور خاص طور سے یہ سورہ غاشیہ سورہ نمبر 88 اس کی فضیلت آ گئی, کہ یہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ اور عیدین کے نماز میں اس کو تلاوت کرتے تھے. ٹھیک, اسی طرح جو ہے سورہ نمبر 109 سورہ جو ہے الکافرون, اس کی فضائل بھی دیکھتے ہیں. ایک مرتبہ سورہ الکافرون پڑھنے کا ثواب ایک چوتھائی قرآن پڑھنے کے برابر ہے, جیسا سورہ اخلاص کو ایک مرتبہ پڑھنے کا ثواب 1/3 قرآن پڑھنے کے برابر ہے, سورہ کافرون کے پڑھنے کا ثواب 1/4 مطلب پاؤ قرآن پڑھنے کے برابر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سورہ کافرون میں کفر کا رد ہے, کفر کا رد ہے, ہے نا. مطلب ہم جن چیزوں کی عبادت اللہ کے علاوہ دنیا میں ہوتی ہے سب کا انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, میں اس چیز کی عبادت نہیں کرتا ہوں جس کی تم عبادت کرتے ہیں. سمجھ, تو ہم کیا کر رہے ہیں, ڈینائل کر رہے ہیں, انکار کر رہے ہیں ان تمام چیزوں کی جن کی عبادت اللہ کے ساتھ یا اللہ کے علاوہ ہوتی ہے دنیا میں اندر کی. تو سورۃ الکافرون کی فضیلت ہے. اور حدیث کے الفاظ ہیں, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی جامع ترمذی کی روایت ہے, آپ نے فرمایا کہا کہ سورہ اخلاص ایک تہائی قرآن کے برابر 1/3 آف دا قرآن کے برابر ہے, اور سورہ کافرون 1/4 ایک چوتھائی قرآن کے برابر ہے, یاد رکھیں. تو یہاں اس کی فضیلت آتی. اسی طرح جو ایک فضیلت اس کی جو آتی ہے وہ یہ ہے کہ روایت کے اندر یہ الفاظ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں جو ہے فروح بن نوفل رضی اللہ عنہ حاضر ہوئے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسی چیز بتائیے جو میں سوتے وقت پڑھوں, سوتے وقت جو چیز میں پڑھوں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل یا ایھا الکافرون پڑھو, یہ شرک سے بری کر دیتی ہے. کیا کرو تم, قل یا ایھا الکافرون پڑھو سونے سے پہلے, یہ تم کو شرک سے بری کرے. چونکہ آپ جو جو چیزیں ہیں جن کی بات اللہ کے ساتھ یا اللہ کے علاوہ ہوتی ہے ان کا انکار کرتے ہیں, تو گویا ایک آدمی سورہ کافرون پڑھ کے جب سوتا ہے شرک سے برات کر کے نفرت کا اظہار کر کے سوتا ہے کہ میں بری ہوں جن چیزوں کی عبادت تم اللہ کے علاوہ, جن چیزوں کو تم ایسوسیٹ کرتے ہو اللہ کے ساتھ, میں ان سے بری ہو کر سو رہا ہوں. تو ایک صحابی کو آپ نے فرمایا رات میں سوتے وقت کیا پڑھنا چاہتے ہو, سورۃ الکافرون پڑھ کر تم سو. اسی طرح طبرانی کی روایت میں آتا ہے کہ علی رضی اللہ فرماتے ہیں کہ دوران نماز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بچھو نے کاٹ لیا, آپ نماز پڑھ رہے تھے,
اور تبرانی کی روایت میں آپ کو ایک بچھو نے کاٹ لیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو بچھو کو آپ نے مارا اور کہا اللہ کی لعنت ہو بچھوؤں پر, یہ نبی اور غیر نبی کس کو بھی نہیں چھوڑتے. اللہ کی لعنت ہو بچھو پر, یہ ایک ایسا جانور ہے موزی, یہ نبی اور غیر نبی کسی کو نہیں چھوڑتا, سب کو ڈس لیتا ہے, اس میں تمیز ہی نہیں اس کے اندر. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی اور نمک منگوایا, ٹھیک, اور دونوں کو ملا کر, پانی اور نمک کو ملا کر اس پہ ملا, زخم پر اس کو ملا, اور ساتھ میں سورہ کافرون اور مؤذتین پڑھ کر دم کیا. سورہ کافرون سورہ نمبر 109 اور مؤذتین سورہ نمبر 113 اور 114 پڑھ کر دم دم زخم پہ دم کیا, پڑھ کے پھونکا اس پہ. نمک اور پانی, نمک اور پانی خصوصیت رکھتا ہے کہ زہر کے اثر کو کم کریں, زخم کو بھرے جو بچھو کاٹنے سے ہوا. اور پڑھنے سے یاد رکھیے, جب سورہ کافرون اور سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کے آپ نے دم کیا تو اثر کم ہوا. ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ نے سورہ اخلاص, سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھی, ٹھیک ہے, تو اس میں ہم یہ کہہ سکتے چونکہ دونوں روایتیں صحیح ہیں تو ہو سکتا ہے ایک واقعے پہ آپ نے یہ پڑھا ہو یا ایک واقعے پہ آپ نے یہ پڑھا ہو, اللہ عالم جو بھی ہو, چونکہ ایک روایت میں اخلاص اور مؤذتین اور ایک میں کافرون اور مؤذتین کے الفاظ بہرحال آتے ہیں, ٹھیک. اسی طرح جو ہے جامع ترمذی کی روایت ہے, بیت اللہ شریف کا طواف کرنے کے بعد دو رکعت نماز سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری میں سورہ اخلاص پڑھتے ہیں. طواف کر لیا آپ نے, پھر آپ مقام ابراہیم کے پاس جاتے ہیں, جو دو رکعت پڑھتے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا سننا, ضروری نہیں کسی کو نہ یاد ہو تو کوئی مسئلہ نہیں, پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص آپ پڑھا کرتے تھے, ٹھیک ہے. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے اس کی اہمیت. نسائی کی روایت ہے, تین وتر کی نماز میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں سورہ اعلیٰ 87 سورہ نمبر, دوسری رکعت سورہ کافرون 109 اور تیسری رکعت سورہ اخلاص 112 نمبر کا سورہ پڑھا کرتے تھے وتر میں, تین رکعت وتر جب آپ نماز پڑھتے تھے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. سورہ نمبر 112 سورہ اخلاص کے فضائل. سورہ نمبر 112 سورہ اخلاص ہے اور میں سمجھتا ہوں اسے کتنے فضائل ہے اسی کوئی انتہا نہیں, اس لیے کہ اس سورت کا نام بتاتا ہے اخلاص. اخلاص کا معنی ہوتا پیور, خالص, بغیر ملاوٹ کا. اخلاص نے کیا کیا, سورۃ الاخلاص نے رب اور رب کیا نہیں ہے اس کو فرق کر دیا, گاڈ کیا ہے اور کیا نہیں ہے اس کو ڈیفرینشیٹ کر دیا. اس لیے اخلاص صاف کر دیا, کلیئر کر دیا, پیور کر دیا, کسی بھی قسم کی ملاوٹ باقی نہ کہ رب کون ہے اور کیسا ہے. اخلاص الاخلاص, سورۃ الاخلاص, خالص کا بولتے ہیں نا, خالص سونا, خالص دودھ ہے نا, مطلب پیور گولڈ, پیور ملک, خالص, ساری گندگیوں سے, برائی سے, کمزوریوں سے پاک, عیب سے پاک, ٹھیک. سورۃ الاخلاص, سورۃ الاخلاص, سورہ اخلاص پڑھنے والوں سے اللہ تعالیٰ جو ہے محبت فرماتا ہے. سورہ اخلاص جو لوگ پڑھتے اللہ تعالیٰ ان سے محبت فرماتا ہے. مسلم کی روایت ہے, ماں عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی اور کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے قیادت میں لشکر بھیجا, مطلب ایک شخص کے قیادت میں, لیڈرشپ میں ایک بٹالین, ایک لشکر جو ہے آپ نے بھیجا. وہ صاحب جب نماز پڑھاتے تو اپنی قرت میں سورہ اخلاص پر ختم کرتے, مطلب جب بھی نماز پڑھاتے جو ختم کرتے نماز تو اینڈنگ سورہ سورہ اخلاص, مطلب اگر ایک سورہ پڑھا تو دوسرا سورہ اخلاص آخر میں ہوتا ہی تھا, اینڈنگ سورہ اخلاص. آنے کے بعد لوگوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ صاحب کیا کرتے تھے, ہر نماز کے اینڈ میں سورہ اخلاص ایڈ رہتا تھا ان کا ایڈیشن. تو ختم کرتے جب لشکر واپس آیا تو لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس سے دریافت کرو ایسا کیوں کرتا تھا. لوگوں نے اسے دریافت کیا, جا کر پوچھا تم ایسا کیوں کرتے تھے, تو اس نے جواب دیا یہ سورہ رحمان کی صفت بیان کرتا ہے, یہ سورہ رحمان کے, رب کے اوصاف, کیریکٹرسٹکس بیان کرتا. قل ہو اللہ واحد, کہہ دو وہ اللہ ایک ہے, اللہ الصمد, اللہ بے نیاز, لم یلد ولم یولد, ٹھیک ہے, لم یلد ولم یولد, وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا اور اس کے کوئی ماں باپ نہیں, مطلب نہ اس نے کسی کو پیدا کیا, نہ وہ کسی سے پیدا ہوا, نہ وہ اس کے کوئی ماں باپ ہے, نہ اس کو بیوی ہے, نہ اس کے کوئی بچے ہیں. ولم یکن لہ کفواً احد, اور اس جیسا دوسرا کوئی نہیں. تو رب رحمان کی صفت یہ صورت بیان کرتی ہے. تو اس شخص نے کہا مجھے چونکہ اس میں رحمان کی صفتیں بیان ہوتی ہیں اس لیے میں اس کو پڑھتا ہوں, لہٰذا میں اسے پڑھتا ہوں اور اس کو پسند بھی کرتا ہوں چونکہ اللہ کی صفتیں ہیں. یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے جا کر بتا دو کہ اللہ تعالیٰ بھی اس سے محبت کرتا ہے, چونکہ وہ رحمان کی صفتوں کی وجہ سے سورہ اخلاص پڑھتا ہے, اللہ تعالیٰ بھی اس سے جو ہے محبت کرتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کا ثواب ایک تہائی قرآن کے پڑھنے کے برابر ہے.
ون تھرڈ قرآن پڑھنے کے برابر ہے، یہ صحیح مسلم کی روایت، ایک تہائی یاد رکھی، کتنی اہم بات ہے، اس لیے کہ اس میں توحید ہے، توحید بڑی اہم بات ہے، ہم مسلمانوں کو ضرورت ہے اس توحید کو سمجھے، جس توحید کے کلمے کو، جس کو ہم کہیں گے جس توحید کے سورت کو پڑھنے کا ثواب ایک تہائی قرآن کے برابر ہے، اس توحید کو سمجھیں، ہم توحید تو کبھی نہیں سمجھتے، اللہ ہم پہ رحم کریں، اور شرک میں ہماری زندگیاں گزری چلی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ بڑی خطرناک بات ہے، ہمیں توبہ کرنا چاہیے، تو سورہ اخلاص کی ضرور ہم تفسیر پڑھے یاد رکھیں، ٹھیک ہے، اسی طرح سورہ اخلاص سے محبت اور اس کی کثرت سے تلاوت جنت میں جانے کا باعث ہے، اس سے محبت اور کثرت سے اس کی تلاوت جنت میں جانے کا باعث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو قل واللہ احد پڑھتے ہوئے سنا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے واجب ہو گئی، میں نے عرض کیا کیا واجب ہو گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت، سورہ اخلاص پڑھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کے لیے واجب ہو گئی، میں نے پوچھا کیا واجب ہو گئی اس کے لیے، تو کہا جنت، تو ابو کیا لگ رہا، صرف قل واللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، جنت میرے واجب ہو گئی، یہ کلمے کے مطابق میری پوری زندگی گزرے مجھ پر جنت واجب ہو گئی، یہ کلمے کے مطابق میری پوری زندگی گزرے اور میری موت اخلاص توحید پر ہی آئے، یہ میرے لیے واجب ہو گیا، اب جنت مجھے مل گئی، تو آپ سمجھ رہے ہیں کتنی اہم بات ہے، سورہ اخلاص معمولی نہیں یاد رکھی، اسی طرح جو ہے 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے والے کے لیے جنت میں ایک گھر تعمیر کر دیا جاتا ہے، اب آپ دیکھیے غور سے، یہ پہلی سورت آئی جس میں کوانٹیٹی آئی کتنی بار پڑھنا ہے، باقی کسی میں بھی کوانٹیٹی نہیں تھی اب تک، تو آپ ان جس کو بولیں گے آپ تعداد مت طے کیجیے، اب سورت کتنا پڑھنا ہے بس پڑھتے جائیے، یہاں کوانٹیٹی ہے، اگر اس نیت سے 10 بار پڑھی جائے کہ اس سے جو ہے جنت میں گھر چاہیے، تو پھر اسی کوانٹیٹی فکس ہے، پھر یہ 10 بار ایک ساتھ پڑھنا ہے، آئی حدیث کے الفاظ مسند احمد کی روایت ہے، معاذ بن انس رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے قل واللہ احد آخر تک 10 بار پڑھی اس کے لیے اللہ تعالیٰ جنت میں گھر تعمیر کرتے ہیں، جس نے سورہ اخلاص کو 10 بار پڑھا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر تعمیر کرتے ہیں، سمجھ رہے ہیں بات کو، گھر تعمیر کرتے اللہ تعالیٰ کس شخص کے لیے جو سورہ اخلاص کو 10 بار پڑھتا ہے، یاد رکھیے، تو آپ دیکھیں کتنی بڑی فضیلت ہے کہ 10 ٹائمز کا ریسیٹیشن جنت میں ایک گھر، مذاق نہیں، یاد رکھیے مذاق نہیں، ٹھیک ہے، اسی طرح شیطان کے وسوسوں سے بچنے کے لیے سورہ اخلاص پڑھ کر بائیں جانب، ٹھیک، بائیں مطلب لیفٹ ہینڈ جو ہے 3 مرتبہ تھوکنا چاہیے، یہ وسوسے جو کنٹینیو آتے ہیں نا اس کا بھی علاج ہے اس کے اندر، ٹھیک، حدیث کا الفاظ سنیے، جو ہے ابو داؤد کی روایت ہے، جو ہے ابو سلمہ بن عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ایک وقت آئیں گا لوگ ایک دوسرے سے بہت زیادہ سوال کریں گے، بہت زیادہ سوال کریں گے، حتیٰ کہ ایک کہنے والا کہیں گا اچھا مخلوق کو اللہ نے پیدا فرمایا، ایک آدمی آ کے کیا سوال کریں گے، اچھا مخلوق کو اللہ نے پیدا کیا تو پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا، وہ شک ڈال لیں گا، مخلوق کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کس نے پیدا کیا، جب لوگ ایسی باتیں کریں گے تو کہنا، جب لوگ ایسی باتیں کریں گے تمہارے سامنے تو تم کیا کہنا، اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، خطرناک وسوسہ ہے نا، اللہ کس نے پیدا کیا، ٹھیک ہے، یہ پڑھ لینا، اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس نے کسی کو نہیں پیدا کیا، اس سے کوئی پیدا نہیں ہوا، اور اس کا ہمسر اس کے برابر کوئی نہیں ہے، پھر 3 مرتبہ بائیں طرف لیفٹ ہینڈ کی طرف تھوک کر شیطان سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنا، ادھر تھوکنا ہے لیفٹ ہینڈ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ پڑھ کر 3 بار تھوک کر شیطان سے اللہ تعالیٰ میں پناہ لینا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا، نماز میں وسوسے آئے تو اس کا طریقہ الگ ہے، نماز میں وسوسے آئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ادھر تھوکنا ہے لیفٹ ہینڈ، اور اللہ تعالیٰ کی ذات میں وسوسہ ڈال رہا ہے غیر نماز میں، اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، ادھر تھوکنا ہے لیفٹ ہینڈ، تو یہ نکل جاتا ہے، اب ایک چیز چونکہ میں نے بول دیا ہوں تو اب اس کو کچھ نہ کچھ لاجیکل آپ کو کچھ آنسر دیتا ہوں بات سمجھنے کے لیے، اللہ کو کس نے پیدا کیا، لوگ سوال کرتے ہیں، بہت سارے ایتھیسٹ وغیرہ ایسے لوگ ہم سے بھی کر سکتے ہیں دعوتی فیلڈ میں، ٹھیک، یا وہ لوگ جو اللہ کو نہیں مانتے ہیں، گاڈ کو نہیں مانتے ہیں، کریٹر کو نہیں مانتے ہیں، میں ایک ایگزامپل دے کے بات سمجھاتا ہوں، اگر کوئی بول رہا ہے کہ بی کو کس نے پیدا کیا تو ہم کہہ رہے سی، تو پھر سی کو کس نے پیدا کیا تو ہم کہہ رہے ڈی، تو ڈی کو کس نے پیدا کیا،
ہم کہہ رہے کوئی نہ کوئی تو فرسٹ ہوں گا جس کو کسی نے نہیں پیدا کیا ہوں گا. وٹ نیچرل ہے. آپ کتنا بھی لمبا جائیے, جانے کے بعد ایک سرٹن پوائنٹ پہ آ کے آپ کو یہ بات تو ماننا پڑے گی کوئی ایک تھا جو بغیر بنائے بنا ہے. دیکھیں اللہ کو کس نے پیدا کیا, اس کو کسی نے پیدا کیا, تو اس کو کس نے پیدا کیا, پھر اس کو تو بات تو وہی جا کے پھر جو فرسٹ ہے پھر وہی ہوگا اس کو کس نے پیدا کیا. کوشچن تو اینڈ لیس ہے. تو ہم کہہ رہے ہیں جو نہیں پیدا ہوا اللہ ہے اور جس سے سب کچھ پیدا ہوا وہ اس کی مخلوق ہے, ختم. کوئی بتا بی کو کس نے پیدا کیا تھا, آپ بولو نہیں سی تو ہوں گا نا کوئی, تو میں بولا سی کو کس نے پیدا کیا تھا, آپ ڈی ہوں گا, اچھا ڈی کو کس نے کیا تھا, ای ہوں گا, تو اینڈ لیس چلتی جا رہی بات. تو کوئی نہ کوئی ایک ہے ذات جس سے ابتدا ہونا چاہیے پورے کائنات کی, لیکن اس بات پہ زیادہ غور و فکر نہیں کرنا چاہیے. میں نے صرف لاجیکل آپ کو ریزننگ کے لیے بات کہا, فکر کرنا نہیں چاہیے. اور ایسے کبھی خیال آتا ہے تو اللہ میں پناہ مانگنا چاہیے شیطان مردود سے, اعوذ باللہ ابن شیطان. اور طریقہ بھی اب ہم کو پتہ چل گیا. یا ایمان کی کمزوری کی جو دعا ہے وہ بھی آپ پڑھ سکتے, کسی بھی چیز میں رضیۃ باللہ ربوں وبالاسلام دیناً وبمحمد نبیاً. یہ خاص طور سے ایسے سوال کو لائے تو آپ نے فرمایا اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد, اعوذ باللہ ابن شیطان الرجیم. یہ اس کا طریقہ ہے, ختم. لاجیکلی آپ کو ایکسپلین کر دیا میں نے کچھ بات ہے, ٹھیک. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب طواف کر لیتے ہیں تو دو رکعت جو نماز پڑھتے ہیں اس کے بعد, تو اس میں پہلی رکعت میں کافرون اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تلاوت کیا کرتے تھے. اسی طرح آپ جب تین وتر پڑھتے ہیں, تین وتر کے اندر پہلی رکعت میں سورہ اعلیٰ, دوسری رکعت میں سورہ کافرون, تیسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے تھے. اسی طرح نماز فجر کی پہلی رکعت میں آپ قل اللہ احد اور دوسری رکعت میں قل یا ایھا الکافرون بھی پڑھا کرتے تھے. شارٹ نماز پڑھتے تھے تو یہ لمبی پڑھے تھے سورہ اعلیٰ ہے, ہے نا, اور دوسری چیز سورہ جمعہ ہے, سورہ منافقون ہے وہ ہے. بہرحال تو آپ پڑھا کرتے تھے. آئیے آگے بڑھتے ہیں, سورہ فلق کی فضیلت یاد رکھی. سورہ فلق آپ دیکھیے ابتدائی سورہ اور آخری سورتوں کی بڑی فضیلت ہے. ابتدائی دیکھیے سورہ فاتحہ, سورہ بقرہ, سورہ آل عمران, اور آخری میں بھی سورہ کافرون, سورہ فلق, سورہ ناس, ہے نا, سورہ اخلاص, بہت ان کی فضیلت ہے. لیکن بڑی افسوس کیا تو امت کے ساتھ کیا معلوم, جن کے فضائل ثابت ہیں ان کے کچھ بھی عمل نہیں, اور جن کے ثابت نہیں اس کے ثابت کر کے عمل کرنے پہ تلے ہوئے ہم. کتابیں لکھ دی گئی یہ پڑھے تو یہ ہوتا, کہاں ہے, نہیں انہوں نے بولے, انہوں نے بولے, ان کے بولنے سے آپ عمل نہیں کر سکتے کوئی چیز پر, سمجھ رہا. فضائل تو ثابت ہونا ضروری ہے, ایسے فضائل ہم دل سے گڑھ دیں گے تو پھر تو پورے دین اور شریعت کو بدل دیں گے تھوڑے دن بعد, سمجھ رہا. تو یہ ایسا نہیں ہوتا میرے بھائی, اس کو ثابت ہونا ضروری ہے, ٹھیک ہے. سورہ فلق آئیے, کیا فضیلت ہے اس کی. سورہ فلق سورہ نمبر 113, ٹھیک ہے, اس کی کیا فضیلت ہے. سورہ فلق جو ہے بہت زیادہ جو ہے اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ سورت ہے, ٹھیک ہے. اس کے تعلق سے نسائی کی روایت ہے, عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر سوار تھے, میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک کو میں نے ہاتھ رکھا. ایسا کوئی آدمی اوپر ہوتا, آپ ہاتھ رکھ کی بات کرتے ہیں نا, ہاتھ رکھتے ہیں, یہ ہاتھ رکھتے ہیں مانڈی پر, سمجھو کوئی آدمی اوپر بیٹھا ہے آپ جا کے ہاتھ رکھتے ہیں نا, تو وہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر پہ انہوں نے ہاتھ رکھا, وہ آپ اوپر تھے نا, ہائٹ پر تھے, تو ہاتھ رکھا اور عرض کیا مجھے سورہ ہود اور سورہ یوسف جو ہے پڑھائیں. یہ دو صورتیں مجھے اللہ کے رسول آپ پڑھائیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور کہا اللہ کے نزدیک سورہ فلق سے بہتر سورہ تم کوئی نہیں پڑھ سکتے. مطلب تم سورت پڑھنا چاہ رہے ہو کوئی, تو اللہ کے نزدیک سورہ فلق سے بہتر تم کوئی سورت نہیں پڑھ سکتے. اعوذ برب الفلق, پناہ مانگ رہے ہیں اللہ میں, ٹھیک ہے. تو تم اس سورت سے بڑھ کر کوئی سورت جو ہے نہیں پڑھ سکتے. مطلب تم مجھ سے چاہ رہے ہو کہ میں تمہیں یہ دو صورتیں پڑھاؤں, اس سے بہتر ہے تم یہ سورت پڑھو. تو اللہ کے نزدیک یہ سورت بڑی فضیلت کی حامل ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح مؤذتین, مطلب چونکہ سورہ فلق اور سورہ ناس کی فضیلت دونوں ساتھ ساتھ ہی آتی کبھی بھی, اس لیے اب خالی سورہ فلق کی ایک فضیلت الگ سے رکھ دیا میں نے, اب دونوں کی مل کر دیکھتے کیا آتی ہے. دو صورتیں لاسٹ کی جو جس کو کہیں گے جوڑی ہے صورتوں کی, یہ بہت اہم ہے, اندر کی بہت اہم, اتنی اہم ہے میں کہہ رہا ہوں نا, جس کی کوئی انتہا نہیں. مطلب مصیبت, پریشانی, آندھی, طوفان, آفت, بارش, زلزلے, تکلیف, بیماری, کوئی مصیبت پریشانی آئے, کوئی ٹینشن ہو, سب کے لیے ایک ہی حل اور دوا, سورہ فلق اور سورہ ناس. اب اگر ہمارے پاس سمجھ لیجئے کوئی آیا اور کہا بہت پریشان ہوں مولوی صاحب کیا کروں, سورہ فلق اور سورہ ناس, اچھا چلو دیکھ لیتے پڑھ کے, نہیں جمتا ہم کو ایسا, نہیں دیکھو اب بہت آپ پریشان ہیں نا تو آپ کیا کرو, سب سے پہلے تو رات میں 12 بجے تک جاگو. ہاں یہ نسخہ بہت امپورٹنٹ دکھ رہا, رات میں 12 بجے تک جاگو. اچھا اچھا اچھا, پھر رات میں 12 بجے اٹھ کے سورتوں کی 12 نمبر کی آیتیں پڑھنا شروع کر دو,
اوہ بہت اہم فضیلت. لیکن جن میں 12 آیتیں نہیں, جنہیں 12 نہیں چھوڑ دو, جس نے 12 ہے وہ پڑھتے جاؤ. اچھا اچھا اچھا, پھر اس کے بعد ان کو 11 بار پڑھو 12 نمبر کی آیت کو. اوہ ہو, بہت اہم دکھنا نہیں. اس کے بعد یہ کرو وہ کرو فلاں کرو فلاں, جاتے جاتے یتیم والے کے ڈبے میں پیسہ ڈالتے ہوئے چل جاؤ. جاتے جاتے جو میں تو کچھ نہیں لیتا, وہ اس کے لیے 11,000 ڈال دو, اس سے کام بن جائے گا, چل جاؤ. یہ بات بہت اچھا لگا پڑھ کے, 12 نمبر کی آیت, بہت سکون ہوا اور کام ہوتے ہوئے لگ رہا. ایک مہینہ ہو گیا کام ہوا, نہیں ہوا لیکن بس لگ رہا ہوتے ہوئے, نہیں ہوگا کبھی زندگی میں. سورہ فلاح سورہ ناس پڑھ لیجیے, آپ کو پریشانی مصیبت پریشانی تکلیف دکھ بیماری آپریشنس. اچھا اتنا ہی کیا؟ اچھا مطلب جو ہے وہ ماننا نہیں ہے, جو نہیں ہے اس کو منوا کے عمل کر کے تکلیف اٹھا کے مشقت کر کے. تو وہ بات ہم کو سمجھ میں بہت جلدی آتی ہے. آپ کو مصیبت ہے آپ فلاں کیجیے, آپ کو یہ ہے بھائی حل آسان ہے, لیکن پھر اثر کیوں نہیں ہوتا ہم کو؟ ہم سب تو جتنا بول رہے ہیں آپ سورہ فاتحہ سورہ فلاح روز پڑھ رہے ہیں, وہ ایمان وہ بلیف وہ یقین وہ امید وہ اس کے معنی اور مفہوم پہ غور کرنا اور پھر وہ لو لگا کر وہ کرنا اور یہ صورتوں کو پھر پڑھنا پھر اللہ تعالیٰ سے مانگنا اور یہ اعتماد کر لینا کہ اس کے علاوہ کچھ نہیں, یہی ذریعہ تھا جو میں نے اپنا لیا, اثرات آپ کو نظر آئیں گے. سب کر لیے یہ بھی کر کے دیکھ لیتے ہیں, معاملہ فنش. اس لیے کہ اب قرآن اور اس کی باتیں یا اللہ کے رسول کی زبانی نکلی باتیں یہ ایک دیکھ لیتے ہیں, نہیں یہی ہے. اثرات دیکھیں گے, اثرات دیکھیں گے. آئیے مؤذتین, سورہ فلاح سنت کو مؤذتین کہتے ہیں, ٹھیک. اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنے کے لیے مؤذتین سے بہتر کوئی سورہ نہیں ہے. مؤذتین آفات آسمانی, آسمانی آفتیں کیا کیا ہو سکتی ہے؟ جو بھی آسمان سے آتی ہے آفت آسمانی, مثلا طوفان, زلزلہ, سیلاب, قحط سالی, آندھی, سالہ باری, برف اولے پڑتے ہیں وغیرہ بھی اللہ کی پناہ مہیا کراتی ہے. حدیث کا الفاظ سنیے, عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں, یا ابو داؤد کی روایت, آپ نے فرمایا کہ میں جو ہے جحفہ ایک جگہ کا نام ہے اور ابوا دوسری جگہ کا نام ہے, جحفہ اور ابوا کے درمیان ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے, اچانک ہمیں آندھی اور شدید تاریکی نے آ لے گا. آندھی, آپ نے کبھی سینڈ اسٹارم دیکھا ہے؟ ایسا اندھیرا ہوتا ہے کہ رات کا اندھیرا بھی پھیکا پڑتا ہے اس کے سامنے. تو وہ آندھی آئی اور اندھیرا تاریکی ہو گئی. تو فرماتے آندھی اور شدید تاریکی نے آ لیا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مؤذتین کے ساتھ اللہ کی پناہ مانگنا شروع کر دی. آندھی ہے, مؤذتین, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, آپ نے پڑھنا شروع کر دیا اور فرمایا اے عقبہ ان دو صورتوں کے ذریعے اللہ کی پناہ مانگو, کسی پناہ مانگنے والے کے لیے ان سے بہتر کوئی صورت نہیں ہے. کسی پناہ مانگنے والوں کے لیے اس سے بہتر کچھ نہیں ہے. آندھی طوفان مصیبت بیماری پریشانی کچھ بھی دکھ درد ٹینشن ڈپریشن, قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ, مطلب سورہ فلق اور سورہ ناس کی آپ تلاوت کیجیے, قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق, ان دونوں صورتوں میں تمام چیزوں سے آپ کو پناہ ہے, سبحان اللہ, تمام چیزوں سے. ٹھیک, اسی طرح جو ایک روایت میں آتا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے اور جاگنے کے بعد مؤذتین کو پڑھا کرتے تھے, سونے سے پہلے جاگنے کے بعد, سمجھ رہے؟ لیکن یہ ہم کو جان پہ آتا, سونے سے آپ یاد نہیں رہتا, سونے کے بعد یاد نہیں. ہاں دوا کھا والا ڈاکٹر تو سونے سے پہلے جاگنے بعد اٹھتے ہی سوتے والے سوتے تھے لے کے گولی لے کے سورے اٹھتے ہی کہ ڈاکٹر نے بولا اس سے فائدہ ہے. ٹھیک ہے لینا چاہیے, اگر جسم کو کوئی دوا سے فائدہ ہے تو لیجیے. سوال یہ ہے روحانی غذا کب گین کریں گے؟ سونے سے پہلے پڑھتے اٹھتے ہی آپ پڑھتے. الفاظ سنیے ذرا, نسائی کی روایت ہے عقبہ بن عامر اور مؤذتین کی روایتیں جتنی ہیں تقریباً میں راوی عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ ہیں, مختلف دور میں انہوں نے یہ روایت کیا مختلف, کبھی وہاں وہ ابوا وہاں مقام پہ کر رہے ہیں بیچ میں, تو کبھی مسجد میں کر رہے ہیں, کبھی مسجد کے باہر, کبھی آپ سے گھر میں, انہوں نے کیا لیکن اکثر روایتیں انہیں سے. عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اور فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیا میں تجھے دو ایسی صورتیں نہ سکھاؤں جو سب صورتوں سے بہتر ہیں جنہیں لوگ پڑھتے ہیں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس پڑھائی, اتنے میں نماز کھڑی ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے نماز پڑھائی جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی دو صورتیں قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس پڑھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے تو فرمایا اے عقبہ ان صورتوں کی اہمیت سمجھ پائے ہو یا نہیں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب بھی سونے لگو تو یہ دونوں صورتیں پڑھو
اور جب جاگو تب بھی یہ دونوں صورتیں پڑھ لیا کرو. اہمیت سمجھائی, کہا کہ اس سے بہتر صورت جو لوگ پڑھتے ہیں اس سے بہتر کچھ بھی نہیں ہے. نماز بھی پڑھائی تو یہی دو صورتیں پڑھائی. پھر کہا عقبا سمجھے ہو کیا نہیں اس کی اہمیت کیا ہے ان دو صورتوں کی, جب بھی سویا کرو تو یہی پڑھ کے سویا کرو اور جب بھی جاگا کرو تو یہی پڑھ کے جاگا کرو. کتنی فضیلت سبحان اللہ. آئیے تیسری, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز کے بعد موذتین پڑھنے کا حکم دیا, ہے نا. نسائی کی روایت, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے کئی چیزیں پڑھتے, ان میں سورہ فلق اور سورہ ناس بھی شامل ہیں. اس کے جو فضائل پتہ چلتے ہیں اس میں سے ایک فضیلت یہ, انسانوں کی نظر نظر بد, جنوں کی نظر مطلب جنوں کی نظر بد, شیاطین کا اثر مثلا جادو, ہاں, یا جنوں کا سایہ آصف جسو کہتے ہیں, وسوسے, حسد, شیطانی خیالات وغیرہ, سب سے بچنے کا حل موذتین. شیطانی خیالات, وسوسے, برے خیالات, جادو, جن, اثرات, یہ وہ, نظر بد, کچھ بھی ہے, سب کا علاج یہ. ابو سعید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنات اور انسان کی نظر بد سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنے کے لیے مختلف دعائیں پڑھا کرتے تھے, لیکن جب موذتین سورہ فلق اور سورہ نازل ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقی دعائیں چھوڑ دی اور آپ صرف یہ دو پڑھتے تھے. ایک روایت میں تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں پہ نظر بد سے بچنے کے لیے دعائیں پڑھتے تھے مختلف, سورہ فلق اور سورہ ناس نازل ہونے کے بعد آپ نے وہ دعائیں چھوڑ کر یہ پڑھنا شروع کر دی, دم کرنے, بچوں کو چھوٹے نظر بد لگتی نا دم کرتے ہیں, ہم پتہ نہیں کیا جھاڑو اور کیا انڈے اور کیا نمک, کیا مرچی, بھلاوے, لیمو, اس سے اتار رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فلق اور ناس پڑھتے, پڑھا, تھک تھکی لگا دی, دم کیا, اس میں تھوک اڑتا ہے, ختم. اب بہت سارے لوگ ارے چھی تھوک ایسا بولتے ہیں نا, آپ کو پتا ہے بہت ساری دوائیں کیسی بنتی ہیں, کن چیزوں سے بنتی ہے, جو دکھتا نہیں وہ ہم سب کھانے کو تیار ہے, جو دکھتا ہے جس کے بارے میں ہم کو بہت برا لگتا. اور کیا لواب, تھوک, گندی چیز ہے لواب, ناپاک نہیں. اگر ہوتا تو پھر نماز میں نکل جائے تو ہماری نماز وضو ٹوٹ جانا چاہیے تھا, ناپاک چیز تھوڑی ہے نا. ہوتا ہے نا بہت سارے لوگ تھوک اڑ گیا تو ایسا لڑتے کہ ایسا اس کی عزت چلے گی زندگی بھر کے لیے, کوئی ایسی اڑوا دیا اس نے سلفیورک, ہے نا, کہ اس کا آنکھ جل گیا, جسم ہو گیا, اتنا غصہ کرتے, اڑ گیا یار سوری, چلو معاف کر دو یار ایک دوسرے کو, سامنے والا بھی معافی مانگ لے, پوچھ بھی دے گا ضرورت پڑے تو, نہیں بھائی صاحب غلطی ہوئی. بٹ وہ ناپاک نہیں, جس سے آپ کا جسم ناپاک ہو گیا یا آپ کو اب غسل لینے کی ضرورت ہے یا آپ کو جا کے وضو, یہ اتنا کوئی سیریس کیس نہیں, ہو جاتا ہے. سمجھ رہے بات کو, ہوتا ہے نا کوئی آدمی نے پانی پی لیا تو میں اس کا منہ کا نہیں پیتا, چونکہ منہ سے کیا تھوک ہی ہے نا, ناپاک چیز نہیں, یاد رکھی, سمجھنے کی ضرورت ہے چیز. بہرحال تو تھک تھکی دم کرتے یاد رکھیے, ٹھیک. تو نظر سے بچنے کے لیے پہلے بہت ساری پڑھتے, لیکن جب یہ دو صورتیں نازل ہوگی تو آپ نے وہ دعائیں چھوڑ دی. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جادو کیا گیا تو جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو موذتین پڑھنے کی ہدایت دی, جسے پڑھنے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکمل اثر اور شفا ہوئی. اسی طرح موذتین جادو کے اثر زائل کرنے کے لیے سب سے بہترین اور سب سے مؤثر دعا ہے جو ہم لوگ کر سکتے ہیں. اسی طرح مرض الموت میں موذتین پڑھ کر دم کرنے سے جانکنی کی تکلیف بھی کم ہوتی ہے. اسی طرح بخار کی تیزی ہونے پر بھی یہ پڑھ کر دم کیا جا سکتا ہے. اسی طرح بچھو کے کاٹنے پہ یا زہریلی چیز کے کاٹنے پر بھی اس کو پڑھ کر دم کیا جا سکتا ہے. آندھی طوفان بارش کے لیے بھی اس کو پڑھا, ذہنی ٹینشن پریشانی کے لیے بھی پڑھا جا سکتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی اور کہتی ہے, اور یہ روایت بخاری کی ہے, وہ کہتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار ہوتے تو موذتین پڑھ کر اوپر پھونکتے اپنے, ٹھیک. مرض الموت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری شدت اختیار کر گئی, مطلب وہ مرض جس میں آپ کا انتقال ہو گیا شدت اختیار کی, تو میں موذتین, مطلب آپ نہیں پڑھ پا رہے تو مجھ سے کہا, تو میں موذتین پڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پھونکتی اور برکت کی خاطر آپ کا دست مبارک آپ کے جسم اتھر پر پھیرتی, آپ ہی کا ہاتھ لے کر آپ کے جسم پہ میں پھیرتی, خود کا ہاتھ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ رات میں سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر دم کرتے, تھوکتے, دم کرتے اور پہلے بال مبارک مطلب سر مبارک, پھر چہرے مبارک اور جسم کے سامنے کے پورے حصے پر جہاں تک ہاتھ جاتا ہے پھیرتے, سونے سے پہلے پڑھ لیا سورہ فلق, سر, چہرہ اور جسم کا جہاں تک ہاتھ جاتا وہاں ملا کرتے, ٹھیک ہے, آپ کا خود کا عمل تھا. اسی طرح جو ہے موذتین فضیلت اور اجر و ثواب کے اعتبار سے اپنی مثال آپ ہے, ان کا کوئی مثال اگزامپل ان کے برابر نہیں ہے. یہ روایت جو ہے مسلم کی ہے, عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ اس کے راوی فرماتے کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم نے غور کیا آج کی رات مجھ پر ایسی آیت نازل ہوئی ہے کہ اس سے پہلے کبھی ایسی آیت نہیں دیکھی گئی ہے, اور وہ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس.
یونیک ہے، اس کی مثال کوئی دوسری سبسٹیوٹ نہیں ہے ان دو صورتوں کے اندر کی. اپنا لیجئے ان کو، عادت بنا لیجئے اپنی اندر، ٹھیک، اور اس کو ایمان کے ساتھ، پختہ یقین کے ساتھ پڑھی کہ اس میں اثر ہے. وہ چلتا ہے بولے تو کچھ اثر نہیں ہوتا، پھر یہی ہے، یہی ہے. اور اس کے ساتھ دنیاوی سارے ذرائع استعمال کیجئے، اسلام نہیں روکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچھو نے کاٹا، آپ نے پانی اور نمک منگایا، پانی میں نمک ملا کے زخم پر ملنا شروع کیا، سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ کافرون یا سورہ اخلاص پڑھ کے دم کیا، دنیاوی ریمیڈی بھی چالو ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی جو جس میں جسمانی بھی شفا ہے اور روحانی بھی ہے وہ بھی چالو ہے. اسلام نہیں روکتا اس سے آپ کو، ٹھیک. بیماری ہے، انجیکشن لیجیے، گولی لیجیے، دوا لیجیے، اور ساتھ میں سورہ فلق سورہ ناس بھی چالو ہے. اور ایمان کے ساتھ پختہ کہ یہ چیز اثر دکھائیں گی، اور یہ چیز اثر دیں گی باقی تمام چیزوں میں. اللہ کے کلام کی خصوصیت یہ ہے. اب آئیے آخر بس ختم کرتے ہیں بات کو. سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ تینوں کی جوڑی کی بڑی فضیلت ہے، وہ بھی رکھ دیتا ہوں. پہلے سورہ اخلاص الگ دیکھ لیا، سورہ فلق الگ دیکھ لیا، پھر سورہ فلق اور سورہ ناس چونکہ ایک ساتھ آتے وہ دیکھ لی. اب یہ تینوں کو دیکھ لیتے ہیں، ان تینوں کے کیا فائدے ہیں، اور بات کو ختم کرتے ہیں، ٹھیک. ایک ساتھ پڑھنے کے فضائل کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، توریت، زبور اور انجیل، حتیٰ کہ قرآن مجید میں بھی کوئی سورت سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس جیسی فضائل نہیں رکھتی. توریت، انجیل، زبور میں تو تھی نہیں یہ تینوں بھی، اور اس جیسی فضیلت والی کوئی سورت قرآن میں بھی نہیں ہے، ان کا کوئی برابر ہم پلہ نہیں، ٹھیک. اس طرح آپ نے فرمایا صحابہ کو روزانہ رات سوتے وقت سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنے کی تاکید کی. آئی حدیث کے الفاظ اس طرح سے، یہ مسند احمد کی روایت ہے، عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما، اے عقبہ، جو قطع رحمی کرے اس سے تو صلہ رحمی کر، جو تجھے محروم رکھے تو اسے عطا کر، جو تجھ پر ظلم کرے تو اسے معاف کر دے. عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، عقبہ اپنی زبان کو روک، اپنے گناہوں پر آنسو بہا، اپنے گھر میں بیٹھا رہے. عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اے عقبہ، کیا میں تجھے ایسی صورت نہ سکھاؤں کہ اس جیسی صورت نہ توریت، نہ انجیل، نہ زبور میں جو ہے نازل ہوئی، اور نہ ہی قرآن میں ہوئی. سن، تجھ پر کوئی ایسی رات نہ گزرنے پائے جس میں تو تین صورتیں نہ پڑھے. کوئی رات ایسی نہیں گزرنا جس میں یہ تین صورتیں تو نے نہ پڑھی ہو. کون کون سی؟ قل ھو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو داؤد کی روایت ہے، جو ہے حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کے راوی ہو، کہتے ہیں کہ شدید بارش اور تاریکی کی رات میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے لگے تاکہ وہ ہمیں نماز پڑھائے. عشاء کی نماز شاید نہیں پڑھے تھے، نکلے ڈھونڈنے. ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاش کر لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، اور تلاش کر لیا ہم نے کسی ایک جگہ مل گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، دریافت فرمایا، کیا تم نے نماز پڑھ لی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے پوچھا. جب میں نے جواب نہ دیا تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کہو، میں نے پھر بھی کچھ جواب نہیں دیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا، وہ کہتے ہیں میں نے کچھ بھی نہیں جواب دیا. تیسری بار جب کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں. تو آپ نے ارشاد فرمایا، شام اور صبح کے وقت تین مرتبہ، شام اور صبح کے وقت تین مرتبہ، تھری ٹائمس، سورہ اخلاص اور موزتین سورہ فلق و سناس پڑھو، یہ ہر مصیبت اور تکلیف سے بچنے کے لیے کافی ہے. تھری ٹائمس ڈے اینڈ نائٹ، صبح اور شام، مطلب صبح اور شام یہ تین صورتوں کو پڑھنا ہے اور اس کو جو ہے دم کرنا، یاد رکھیے، یہ تیرے لیے ہر تکلیف سے بچاؤ کے لیے کافی ہو جائیں. اسی طرح رات سونے سے قبل سورہ اخلاص، سورہ فلق و سناس پڑھنا اور دونوں ہتھیلیوں پہ تھوکنا اور سارے جسم پر پھیرنا مسنون ہے. بخاری کی روایت ہے، ہماری عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت جب سونے کے لیے بستر پر تشریف لاتے تو اپنی دونوں ہتھیلیوں کو اکٹھا کرتے، ان پر پھونک مارتے، قل اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس پڑھتے، پھر اپنے جسم مبارک پر جہاں ہو سکتا دونوں ہتھیلیاں پھیرتے، پہلے سر مبارک پر، پھر چہرے مبارک پر، پھر سامنے بدن پر پھیرتے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمل تین مرتبہ کرتے تھے سونے سے پہلے، تھری ٹائمس، صبح اور شام تین وقت کرنا ہے، سونے سے پہلے تین وقت کرنا ہے، مطلب تھوک کر تین بار جو ہے اس کو ملنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمل تین بار کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اور تمام قسم کے شیطانی شر، فتنوں، وسوسے اور دیگر مصائب اور آلام سے اللہ کی پناہ طلب کرنے کے لیے سورہ اخلاص اور سورہ فلق اور سورہ ناس یہ بہترین صورتیں ہیں. اندر کی تو ان صورتوں کی بڑی فضیلت ہے. یہ وہ چند صورتیں تھیں جو قرآنی صورتیں، جن کے فضائل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور کچھ کے سورہ فاتحہ وغیرہ تو قرآن میں اس کے فضائل آتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم نے دیکھی بہرحال ان فضائل کو لے کر
ہم جو ہے ہو سکتا کچھ صورتیں یقیناً مجھ سے چھوٹی ہوں پوری میں نہیں لے پایا ہوں, لیکن جو بہتر تھی جو مجھے ملی جو آسانی سے مل گئی میں نے وہ تمام رکھی. ان باتوں سے جو باتیں ہمیں سیکھنے کو ملی یہ ہے جو ثابت شدہ فضائل ہے میرے بہنوں اور بھائیوں اسی پہ عمل کریں. ان نیسسری کریٹ نہ کرے فضائل, ان نیسسری اپنے دل سے ایجاد نہ کرے جیسے آج کل ہو رہا ہے. فضائل ہم خود بنا رہے ہیں, خود ایجاد کر رہے ہیں, خود عمل کر رہے ہیں, خود پھیلا رہے ہیں. اس معاملے میں بڑی احتیاط کریں. اللہ کی کتاب اللہ نے نازل کی تو اس کا استعمال کا طریقہ بھی اپنے نبی کے ذریعے بتا دیا کیسے کیسے کرنا ہے. ویسے تو سارا قرآن وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ, پورا قرآن علاج ہے, پورا قرآن شفا ہے. لیکن جب آپ مخصوص بات کرتے ہیں تو وہ ثابت ہونا ضروری ہے. مخصوص جب کر رہے ہیں تو ثابت ہونا ضروری ہے. تو لہٰذا قرآن کی جو صورتوں کے فضائل ہیں پہلے ہم اس کو معلوم کریں پھر عمل کریں, کہیں ایسا نہ ہو اپنی ساری زندگی من گھڑت فضائل کو ثابت کر کے عمل کرتے رہیں اور آخرت میں جانے کے بعد ہمیں قرآن پڑھنے کا ثواب نہیں بلکہ اس کو اپنے ڈھنگ سے پڑھنے اور اپنے ڈھنگ سے فضائل ایجاد کرنے کے لیے گناہ مل جائے. چونکہ اگر ہم یہ کہتے ہیں قرآن کی یہ صورت کی یہ فضیلت ہے جو قرآن اور حدیث میں ثابت نہیں ہے تو وہ ہم یہ بول رہے ہیں کہ نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں پتہ چلی تھی ہم کو پتہ چل گئی. اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن اور حدیث کی یہ فضیلت ہے تو نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو نہیں بتایا وہ بات اور ہم تک وہ پہنچ گئی, مطلب آپ نے چھپا لیا جو بات صحابہ کو نہیں پتا سکی وہ ہم کو پتا چلی. تو یہ ہو جاتا ہے ایسا کچھ لوگ حرف مخطط کی اپنی فضیلت ایجاد کرتے ہیں, وہ الفاظ ہے قرآن کے لیکن ان کی فضیلت ثابت نہیں, وہ الفاظ نہیں جس کی ثابت ہے, یاد رہے. سمجھ رہے بات کو؟ تو لہٰذا یہ بڑی اہم ضرورت ہے وقت کی کہ ہم قرآن و سنت کو اسی مطابق عمل کریں جیسا قرآن و سنت نے بتایا ہو. تو یہ چند فضائل جو میں نے بہتر سمجھے جو مجھے ملے آپ کے سامنے میں نے رکھے. یقیناً میں دعویٰ نہیں کرتا ہوں کہ یہی فضائل ہے, اس کے علاوہ بھی کچھ صورتیں ہو سکتا ہے جو مجھ سے چوک گئی ہو. آپ بہرحال دیکھیے اگر وہ صحیح حدیث سے ثابت ہے تو بہرحال عمل کرنے میں ان شاء اللہ عزیز کوئی حرج نہیں ہے. میں اسی پر اپنی بات کو ختم کروں گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنی کتاب کا جو پڑھنے والا بنائے, ہمیں اپنی کتاب کا جو عمل کرنے والا بنائے, ہماری زندگیوں کو جیتا جاگتا قرآن کا نمونہ بنا دے, جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, تمام قرآن کے فضائل ہمیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, جب بھی ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہمارا خاتمہ ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمدللہ رب العالمین. کوئی بات اگر اس درس سے نہ سمجھو کوئی سوال تو پوچھ لیں. خواتین اپنے سوال اوپر سے لکھ کر بھیج دیں, مرد حضرات ہاتھ اٹھائیں, آپ تک مائک لایا جائے گا, آپ اپنا سوال جو ہے مائک میں کریں. خواتین کے لیے اوپر چٹس ہوتے ہیں, وہ چٹس پر سوال لکھ کر نیچے انشاءاللہ عزیز بھیج دیں. کوشش یہ کریں کہ سوال عنوان پر ہو, لیکن اگر عنوان پہ نہ بھی ہوا تو انشاءاللہ عزیز ہم سوال کو وقت رہنے پر انٹرٹین کریں گے. السلام علیکم. فائز بھائی, اکثر دیکھا گیا مسجد کے باہر غیر مسلم بھائی بہن گلاس میں پانی لے کے کھڑے رہتے ہیں اور تو اس پہ موجے سے دن پڑھ کے پھونکنا جائز ہے کہ؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ مسجد کے باہر عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ نان مسلم مرد عورتیں کئی بچوں کو لے کر کھڑی ہوتی ہے اور وہ گلاس وغیرہ پانی لاتی ہے تاکہ کوئی ان کو دم کر کے دے دیں, تو کیا ایسا ان کو دم کر کے دینا درست ہوں گا؟ تو دیکھیے صحابہ سے ایسے واقعات تو ملتے ہیں کہ انہوں نے غیر مسلموں پر بھی دم کیے. جو وہ بچھو کاٹے کا جو واقعہ بخاری کی روایت ہے کہ صحابہ کی ایک جماعت جو 30 پر مشتمل تھی ایک علاقے سے گزری, جب اس علاقے پہنچے اور وہاں کی بستی کے سردار سے کہا ہمیں رہنے کو اجازت دی جائے, اس نے انکار کر دیا کہ بھائی میں رہنے کی اجازت آپ کو نہیں دے سکتا ہوں. تو وہ لوگ بستی سے باہر رہے, ٹھیک, اور اس کے بعد اس کو بچھو نے کاٹا, اس کا علاج کیا. وہ غیر مسلم تھا, اس نے مسلمانوں کو اس لیے صحابہ کو آنے کی اجازت نہیں دی, کھانے کی اجازت نہیں دی, بعد میں اس نے رہنے کی اجازت دی اور 30 بکریاں ہی بھیجی تحفے کے اندر. تو پتہ چلا نان مسلم کو دم کیا جا سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. تو لہٰذا اگر آپ اس کو دم کر کے دیتے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں, اس کو لیکن بتائے کہ میں یہ پڑھ کر پھونک رہا ہوں. آپ چاہے تو آپ کو میں بتا بھی سکتا ہوں, مطلب اس پوائنٹ کو آپ ایک طرح سے اس کو اسلام ایکسپلین کرنے کا بہانہ بنا سکتے ہیں. جب وہ مسجد کے باہر آیا ہے تو ہمارا گیسٹ ہے, تو چلو گیسٹ کو اسی بہانے نہ صرف پڑھ کر دم کیا جائے, اس کے علاوہ بھی اور کیا دیا جا سکتا ہے. کبھی خوش صورتوں کے ترجمے اس کو ایز اے گفٹ دے دیا جائے کہ آپ روز آ رہے ہیں بیمار ہیں یہ لے لیجئے, یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اسی بہانے اس کی اسلام سے قریبی اختیار ہوں گی, یاد رکھیے, اور دھیرے دھیرے ہو سکتا ہے وہ حق بات کو سچ کو سمجھیں, ٹھیک ہے. تو بہرحال اس کو آپ بہانہ بنا سکتے ہیں, تو لہٰذا یہ موقع ہے. لیکن اس میں احتیاطی پہلو بھی ہے, نان مسلم خواتین اگر آتی ہے تو وہ بے پردہ ہوتی ہے, ٹھیک, تو پھر آپ کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. لیکن جو بوڑھے مرد ہیں مسلمانوں میں سے ان کو تو انشاءاللہ عزیز کوئی مسئلہ نہیں, ٹھیک ہے, جو بوڑھے ہیں شادی کی عمر ہو چکی ہے یا اب کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے اتنے بوڑھے ہو چکے ہیں, ٹھیک, تو وہ مسئلہ نہیں. اور کوئی مرد ہوتا ہے لڑکے بڑے چھوٹے وہ تو کوئی انشاءاللہ عزیز ایشو ہی نہیں ہے. تو وہاں تھوڑا سا نوجوانوں سے تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کرے دم, چونکہ وہ خاتون ہیں یا عورت ہے یا لڑکیاں ہیں, کوئی بڑا بزرگ انسان کرے تو یہ زیادہ انشاءاللہ بہتر ہوں گا. بٹ یہ بھی ایک اچھا بہترین ذریعہ ہے, جبکہ وہ ہمارے
مطلب اللہ کے گھر پر آ کر کھڑا ہو گیا ہے، یہ تو ایک اچھا موقع ہے کہ ہم اس کو دعوت اسلام کا، کچھ نہ کچھ اسلام انٹروڈیوس کرنے کا ایک موقع یا بہانہ، یا مسجد مینجمنٹ ہی کوئی سسٹم کر دیں کہ آ کر وہ کھڑے رہے، دم بھی کر دیا جائے اور ان کو کچھ گفٹ بھی کیا جائے، کرنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ جس نان مسلم کو دم کرنا، یہ تو بہرحال ثابت ہے، صحابہ کے بہت سارے سے واقعات موجود ہیں۔ کسی نے سوال کہ رات میں جو سورہ پڑھنا ہے وہ پڑھنے کے بعد یا پہلے جو ٹی وی پروگرامز دیکھے جاتے ہیں ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ٹھیک ہے، کسی نے سوال کیا کہ رات میں جو سورہ پڑھنا ہے وہ تو پڑھنا ہے، لیکن پڑھنے کے بعد یا پہلے جو ٹی وی پروگرامز دیکھے جاتے ہیں، مطلب گولی مطلب جو کھا رہے ہیں اس کا اینٹی ڈوٹ بھی ہم لوگ لے ہی لیتے ہیں، مطلب میڈیسن کے ساتھ ساتھ اس کا رد بھی، مطلب ادھر دوا کھائی ادھر زہر کھایا، تو صحیح سوال ہے کہ چلیے مطلب پکچر دیکھ رہے چلو اب سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کے جو ہے تھوڑا سا وہ کرتے، تو آپ خود شیطانی چنگل نے پھنسے ہوئے ہیں، اب کیا آپ کو سورہ فلق اور سورہ ناس بینیفٹ دیں گا؟ نیچرل چیز ہے، ٹی وی ہو یا پھر آج کے زمانے میں اسکرینس ہو، چاہے وہ جس کو ہم کہیں گے موبائل کی شکل میں ہو یا دوسری، اور چونکہ آج کل ٹی وی ایک میڈیم نہیں رہا جس سے ہم انٹرٹین ہوتے ہیں یا ویو کرتے ہیں، جس کو بہت سارے ذرائع ہیں آج کل، تو ان تمام کو میں اس میں انکلوڈ کروں گا، ان کا صحیح استعمال بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے ایک مومن جو اللہ رب العزت کے قریب رہنا چاہتا ہے، اللہ رب العزت کو جب آواز دے چاہتا ہے کہ اس کا رب اس کو رسپونڈ کرے اس کی آواز کو، تو اسے چاہیے کہ جو جس چیز سے اس کا رب ناراض ہوتا ہے ان کاموں کو معصیت اور گناہ کے ترک کرے، چھڑا رکھے۔ کوئی ایسی چیز ہو جو واقعی میں ٹی وی پر ایز اے ڈاکیومنٹری، ایز اے انفارمیشن، یا انفارمیشن ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ، سائنٹیفک ڈسکوریز سے ریلیٹڈ، ہسٹری سے ریلیٹڈ ہوتی ہے، تو انشاءاللہ عزیز کوئی حرج نہیں، ضرورت پڑنے پر اس میں نیوز بھی انکلوڈ کی جا سکتی ہے۔ میں گیمز کو اس میں انکلوڈ نہیں کرتا ہوں، کھیلو آپ ٹھیک ہے، وہ الگ بات ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کو دیکھیے اور اس سے فائدے اٹھائیے، ایون اسکالرس کے تقریریں وغیرہ بھی اس میں، وہ بھی اس میں شامل ہے ظاہر سی بات۔ تو جو حلال چیز ہے وہ تو بالکل کیجیے، لیکن صحیح بات ہے جو انسان خود شیطان کو دعوت دیتا ہے اور پھر موعظتین پڑھتا ہے، پھر اللہ سے پناہ مانگتا ہے، تو کیسے اس کو، مطلب دوا بھی اور زہر ایک ساتھ چل رہا ہے، تو وہ تو بہرحال بالکل نہیں ہوں گا۔ تو لہٰذا میں گزارش کروں گا کہ اس چیز کو ہم کنٹرول کریں، ورنہ کیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد ہم تک نہیں آتی۔ اور حدیث میں واضح الفاظ ہیں، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ مصیبت میں اس کی مدد کرے، اسے چاہیے خوشحالی میں وہ اللہ کی اطاعت کرے۔ آج سب کچھ ہے، فزیکل فٹ ہوں، مال دولت سب کچھ ہے، جان پہچان اثر رسوخ، اب اللہ کی عبادت کروں، اس کو ناراض نہ کروں، یہ اصل ہے، جب میں مصیبت میں جاؤں گا تو میرا رب میرے کو رسپونڈ کرے گا۔ پھر حدیث میں نا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ چھوٹے تھے اونٹ پر سوار تھے، تو کہا اے بچے خوشحالی میں اللہ کو یاد رکھنا، وہ تنگ دستی میں تجھے یاد رکھے گا۔ جب سب کچھ ہے، جب یاد رکھنا، تو جب کچھ بھی نہیں رہیں گا جب اللہ یاد کریں گا، تو ظاہر سی بات ہے ہم اچھے خوشحال ہیں نا، تو اس زمانے میں اللہ کو خوب یاد کیجئے، جب بدحال ہوں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت جلدی ہماری مدد کریں گے۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو ظاہر سی بات ہے ٹی وی وغیرہ خوشحالی کی علامت ہے نا، پیسہ ہے جب بھی تو آپ نے لیا، تو ظاہر سی بات ہے اس کو صحیح استعمال کرے تو انشاءاللہ تنگ دستی میں رب العزت انشاءاللہ ہماری مدد کرے گا۔ لیکن آج تو یہ بھی خوشحالی کی علامت بھی نہیں، ٹی وی میں نے دیکھا لوگ ادھار لے کے جھوپڑی میں لا کے لگاتے ہیں، 4000 کی اینٹینا اور 4-5000 کی ٹی وی، اللہ رحم کرے، مطلب ادھار لے کر نفس پہ ظلم کر کے، مطلب انٹرٹینمنٹ اتنا اصل ہو گیا، اور ریئل لائف سے ہم سب کترا رہے ہیں، ریئل لائف سے ہم سب کترا رہے ہیں۔ تو بہرحال میں کہوں گا ریئل لائف میں آئیے، ٹی وی وغیرہ انٹرٹینمنٹ ان کو لگتا ہے جن کے پاس ریئل لائف میں کوئی جینے کا پرپز نہیں ہے، جن کے پاس ریئل لائف میں جینے کا پرپز مقصد ہے ان کو انٹرٹینمنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے کہ دنیا میں اتنے کام ہے کرنے کے، اتنے کام ہے کرنے کے، میں کہتا ہوں نا ہمارا ویسٹ آف ٹائم اتنا ہے انڈیا کے اندر نوجوان اور یوتھس کا، ہم اگر چھوڑ دیں تو بہت سارے کنسٹرکٹیو ورک کر سکتے ہیں، سمجھ رہا؟ تو بہرحال یہ بڑی اہم چیز ہے، اس کو ہم سمجھیں تو اللہ کے فرمانبردار بنے، تو ان شاء اللہ یہ تمام چیزیں فائدے بھی دیں گی۔ السلام علیکم فیض بھائی، بھائی نے جس طریقے سے سوال کیا تھا کہ مطلب جو غیر مسلم لیڈیز جو رہتی ہیں مطلب مسجدوں کے باہر، ان کو جو دعائیں پڑھ کے دیتے ہیں موعظتیں وغیرہ، تو اس کا تاثیر کا تعلق کیا ہے؟ مطلب وہ ہر کسی کے اندر رہے گا یا اس کے اندر بھی لیول آف مطلب تاثیر رہتا ہے؟ کیونکہ جو کنسیپٹ ہے وہ ایسا ہے کہ جو ضعیف ہے یا جو دیندار لوگ ہیں ان کی دعاؤں میں تاثیر زیادہ ہے یا دم کرنے میں، اس تعلق سے تھوڑا سا کلیئرفائی کیجیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جو موعظتیں ہیں یا اس کے علاوہ کچھ آیتیں ہیں، کیا ان کی کچھ کوانٹیٹیز دی ہوئی رہتی ہے حدیث میں، یا کچھ لوگ اپنے دل سے بات ہے؟ جیسا ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا اس میں بتایا تھا کہ 100 بار یہ کر لیجئے تو اس طریقے سے آپ کو اس کا مل جائے گا، اس تعلق سے تھوڑا کلیئر کر دیجیے۔ بھائی نے ایک سوال کیا کہ جو موعظتین یا کچھ پڑھ کر دینا ہے نان مسلم کو جو مسجد وغیرہ کے باہر آتے، ایسا سوال ہوا تھا،
تو کیا ان کے لیے وہ جو آدمی خود دم کر رہا ہے وہ عمر رسیدہ ہونا، ضعیف ہونا، یا متقی پرہیزگار ہونا، یا کیا اس کے لیے کیا کرائٹیریا تاکہ وہ اثر انداز ہو اس کے اندر؟ تو دیکھیے، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جب کوئی انسان کسی کو دم کر کر دے رہا ہے تو اگر وہ با ایمان ہو، ٹھیک ہے، با ایمان ہو تو وہ یہ کام کر سکتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کس کے دم میں اور کس کی بات میں کتنی تاثیر و اثر رکھے، یہ ایک الگ چیز ہے. مثال کے طور پر کوئی انسان ہے جو تقوی اور پرہیزگاری میں اتنا نہیں ہے لیکن بات اچھی کرتا ہے، لوگ اس کی بات کو سمجھتے اور سنتے ہیں. کوئی انسان ہے جو لکھنے پڑھنے میں اچھا نہیں بلکہ پڑھنا آتا بھی نہیں لیکن جب لوگوں کو بتاتا ہے چیزیں تو لوگ اس بات کو سمجھ جاتے ہیں. کوئی انسان ایسا ہے تقوی میں کم ہے لیکن اس کی صلاحیتیں اتنی زیادہ اچھی ہے مینجمنٹ کی کہ وہ دینی اداروں کا ذمہ دار بن جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ تو ہو سکتا ہے، تقوی پرہیزگاری تو ہونا چاہیے، اس کا اثر الگ ہوگا. بٹ ایسا ہو سکتا ہے کہ ہر انسان دم کر سکتا ہے ضرورت پڑنے پر. یہ بات میں ان کے لیے بھی کہہ رہا ہوں جو پریشان ہوتے ہیں تو بولتے ہیں نہیں ہم نہیں کر سکتے، کوئی اور ہی ہم پہ دم کرے. ضرورت نہیں ہے، آپ خود بھی کریں. جب آپ کو لگے کہ خود سے نہیں ہو رہا ہے تو دوسرے کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود دم کرتے ہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار زیادہ ہو گئے، آپ نہیں کر پائے، تو میں عائشہ سے کہا عائشہ تم کرو. میں عائشہ دم کرتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تھک تھکاتی، مطلب دم کرتی، اور آپ سے کئی ہاتھ لے کر آپ کے جسم مبارک پر پھینکتی. سمجھ رہے؟ تو پتہ چلا کہ ایک جو ہے انسان مسلمان اگر ہے تو وہ کر سکتا. ہاں، لیول آف ایمان جیسے جیسے بڑھیں گا اس کے تاثیر و اثر ظاہر سی بات ہے اس سے ریلیٹڈ ہے، وہ انشاءاللہ اس کے مطابق ہی ہوں گا. چاہے بوڑھا اور جوان ہو، میں اس میں تمیز نہیں کر سکتا ہوں. حدیث میں تو واضح ہے نا کہ وہ جنت میں نہیں جائیں گا جو بوڑھا تو ہو لیکن زانی ہو. بوڑھا زانی کے الفاظ ہیں، متکبر فقیر کے الفاظ ہیں. مطلب فقیر تو ہے لیکن تکبر کرتا ہے. تو ضروری نہیں غریب، امیر، مالدار اور چھوٹا اور بڑا، مرد اور عورت، یہ ہم تمیز نہیں کریں گے. ہم تمیز یہ کریں گے کہ تقوی کے اعتبار سے یقیناً اس کی تاثیر ہوں گی، اللہ تعالیٰ اس کے اعتبار سے وہ کریں گے. دوسرا سوال کا جو حصہ تھا، کیا تعداد، کوانٹیٹی؟ تو دیکھیں، جو کوانٹیٹی ڈیفائن ہے وہ تو ڈیفائن ہے. صبح اور شام تین تین مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے سے وہ پاگل انسان ٹھیک ہو گیا. تین تین کے الفاظ حدیث، تین تین بار، تو صحابہ نے تین تین، صبح تین، شام تین، اور تھوکا اس پہ. اسی طرح سورہ اخلاص کو 10 بار پڑھے تو جنت میں گھر بن جاتا ہے، کوانٹیٹی ڈیفائنڈ ہے. اسی طرح سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس کو صبح اور شام تین تین مرتبہ دم کیا جائے تو مرغی بیماری، ذہنی بیماریوں سے، پریشانی سے انسان محفوظ رہتا ہے. تو دیکھیں یہاں کوانٹیٹیز ڈیفائن ہے. جو شخص صبح اور شام 10 مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم درود بھیجے تو اس کے مقدرس مرتبے بڑھ جاتے ہیں، 10 مقام بڑھ جاتے ہیں، 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اس حدیث میں واضح ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو بتائی گئی ہیں وہ واضح ہیں. جو شخص ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمد للہ اور 33 بار اللہ اکبر کہہ کر آخر میں کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اس کو 1000 نیکیاں مل جاتی ہے، اتنے درجے بڑھ جاتے ہیں، اور اس سے اچھا کوئی انسان نہیں ہوتا سوائے وہ جو اس سے زیادہ پڑھتا ہوں. تو یہاں بھی ڈیفائن ہے 100. جو شخص سونے سے پہلے یہ پڑھتا ہو 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمد للہ اور 34 بار اللہ اکبر، اس کے فضائل ہے نا. رات میں سوتے وقت 34 بار اللہ اکبر ہے اور نماز کے بعد جو ہے 33 بار ہے، ٹھیک. تو یہ تمام چیزیں کوانٹیٹی ڈیفائنڈ ہیں، تو آپ کو اتنا ہی کرنا ہے. اب سوال رہا اس سے زیادہ، تو میں یہ کہوں گا اس سے زیادہ آپ نہ کریں، یہ زیادہ بہتر ہے. یا اگر اس سے زیادہ پڑھتے ہو اور آپ کو فائدہ نظر آتا ہو تو اس کو فکس نہ کریں اور لوگ اس کو ایگزامپل نہ لے کے انہوں نے اتنا کیا تو ہم بھی اتنا کر سکتے ہیں. جیسا کچھ لوگ ہیں انہوں نے تجزیہ کیا، مثال کے طور پر اگر یہ آیت پڑھ کے دم کی جائے جس کے فائدے ثابت ہیں لیکن اس کو صبح اور شام میں خاص صبح کا یہ وقت اور شام کا خاص یہ وقت اثر انداز ہو رہی ہے. حدیث میں صبح اور شام، تو صبح کی ابتدا اور اس کی ایک انتہا ہے نا، پھر دوپہر چالو جاتی، اور شام کی ابتدا اور انتہا ہے نا، تو لوگ اس میں ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ یہ کب زیادہ اثر انداز ہو رہا ہے. شام بولے تو بالکل مغرب جب ہو رہی ہے نا، اور اسی وقت شیاطین نکلتے ہیں باہر تکلیف دینے کے لیے، تو تب زیادہ اثر. آدھی رات کو، تو یہ تو ایک الگ چیز ہے. رات میں پڑھنا تو کب پڑھنا، یہ ایک الگ بات ہے. تجزیہ کر کے کچھ وہ کرے کہ ہاں اس میں یہ فائدہ ہو رہا ہے. دم کرنا ثابت ہے تو دم ایسا کرنے سے یہ فائدہ ہو رہا ہے، ٹھیک. دم میں اگر ترتیب سر سے لے کر پیر اس طرح کیا جائے تو یہ فائدہ ہے، تو یہ تجزیہ ہے. تو ایسے تجزیوں میں کچھ مل رہا ہے تو علماء لکھتے ہیں اس پہ عمل کرنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن اس کو سنت نہیں سمجھا جائے گا اور اس کو لوگ اپنے لیے ایگزامپل نہیں لیں گے. جیسا کہ کچھ شیوخ کے، کچھ بڑے بڑے سلف کے علماء کی مثالیں آتی ہیں کہ بیمار ہو گئے تو کسی نے زمزم پر دم کیا اور جسم پہ لگایا اور فائدہ ہوا. زمزم تو ویسے جس نیت سے پیا جائے فائدہ ہے، زمزم میں شفا ہے، آپ سر پہ ڈالتے تھے تو انہوں نے کچھ دم کر کے لگایا اور فائدہ ہوا. لیکن ہم اس چیز کو ایگزامپل لیں گے، اتنے بار دم کریں گے تو ہم کو فائدہ ہوں گا. ہم یہ کہیں گے ہوا ان کو فائدہ، ٹھیک ہے، ان کا اپنا تجزیہ بولتے ہیں اس کو، انہوں نے تجربہ کیا اور ان کو فائدے نظر آئے. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے اذان دینے سے شیطان بھاگ جاتا ہے. کچھ لوگوں نے جب اس حدیث کو لیا تو کہا کہ اذان دینے سے شیطان بھاگ جاتا ہے، تو جس انسان کے اندر اگر شیطان گھسا ہوا ہو تو اذان دینے سے وہ بھی بھاگنا چاہیے. جب اذان دی گئی تو واقعی میں تڑپ اٹھ گیا آدمی. سمجھ رہے آپ؟ تو آپ کو بولیں گے نہیں، اذان دینا جس میں جن حاوی جس پر ثابت ہے کہ حدیث سے نہیں، لیکن جنرل ٹرمز میں حدیث سے یہ ثابت ہے کہ شیطان بھاگتا. ابھی اس کی آنکھ میں کیا ہے؟ شیطان.
ہم اس کو بھگانا چاہ رہے ہیں. اگر میں بولوں کہ شیطان کو بھگانے یہ ٹائم پہ دینا, ایسی اذان دینا, اتنے بار دینا, تو میں بہت بڑی بدعت کر رہا ہوں پھر. لیکن ایک جنرل متن سے لے کے میں اذان دے رہا ہوں, ایک بار دینے سے اثر ہو رہا ٹھیک نہیں, تو ایک سے دو بار تین بار, لیکن وہ ایک جنرل چیز ہے, اس کو میں سنت نہیں سمجھتا ہوں اور تجزیے کے مطابق کہہ رہا ہوں اس کے فائدے ہو رہے ہیں, سمجھ رہے نا. تو یہ چیز ایک الگ ہے, لیکن اس کو ہم سنت نہیں مانیں گے کبھی بھی, اور یہ نہیں کہیں گے کہ ایسا ہی کرنے سے فائدہ ہے, فائدہ دیکھا گیا. تو اسی لیے میں کہتا ہوں, بہت سی بار لوگ بولتے ہیں یہ آیت پڑھنے کے فائدے, یہ بات ثابت نہیں ہے, کیا پھر بھی پڑھے تو اگر اس کے پڑھنے سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے تو پورا قرآن ہی شفا ہے مومنوں کے لیے. لیکن یہ بات یاد رکھیے, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ, قرآن میں سے, پورا قرآن حسد جلن برائی بغض نفاق اس کا علاج ہے پورا قرآن, لیکن من القرآن, قرآن میں سے کچھ ڈائریکٹ جسمانی شفا بھی ہے, لیکن وہ منل ہے, آپ کو ڈھونڈنا پڑے گا کہاں ہے, کیسے وہ کریں گے. جیسے کہ حدیث میں کیا آتا ہے, کلونجی کے اندر سوائے موت کے سب شفا ہے. اب میرے کو ہڈیوں کی تکلیف ہے, کلونجی روز کھا رہا فائدہ نہیں ہو رہا. کلونجی کو کس چیز سے مکس کیا جائے, کس حالت میں کھایا جائے, کور اتار کے کور نکال کے, اس کے آئل سے فائدہ اٹھایا جائے, ڈائریکٹ کلونجی سے اٹھایا جائے, کلونجی کو کس مقدار میں, کتنے کوانٹٹی میں, کیا چیز سے مکس کرنے سے کیا افیکٹ ہوتا ہے, ایک ریسرچ پروسیس ہونا ہے اس پر, جو ہم نے کبھی کیا نہیں. ہم بالکل من ہونا اس حدیث کو مانتے ہیں, اگر ہے فائدہ تو ہے, یہ ہمارا ایمان ہے. حدیث میں الفاظ کیا تھے, اگر کھانے کی چیز میں مکھی گر جائے تو کیا کرو, پورا ڈبا دو اور نکال کے پھینک دو. کیوں؟ آپ نے فرمایا ایک پر میں مکھی کی اگر بیماری ہے تو دوسرے میں اللہ نے شفا اینٹیڈوٹ رکھا ہے اس کا, اور سائنٹیفکلی اپروفڈ ہے. اس کی پورے ریسرچ آپ پڑھ لیجئے مکھی کے دونوں کے پروں کی. ایک زمانہ تھا لوگوں نے کہا داڑھی سے کیا ہوتا ہے, بیکٹیریل انفیکشن ہوتا ہے. یہ ریسرچ صحیح تھی, بیکٹیریا جمع ہوتے ہیں. لیٹسٹ ریسرچ یہ کہتی ہے وہ اینٹی بیکٹیریا ہو جاتے ہو جمع ہو کے, بلکہ آپ کی بہت ساری بیماریوں کا علاج پیدا کرنا شروع کرے داڑھی. معلوم ہے پوری ریسرچ آئی تھی, آپ دیکھیے ٹائمس آف انڈیا نے بہت ہائی لائٹ کیا تھا اس کو. اس میں بیکٹیریا پیدا ہوتے ہیں, بٹ وہ ایسے بیکٹیریا ہوتے ہیں جو اینٹی بیکٹیریل لوگ جو آپ کی میڈیسن کرتی ہے وہ شروع کر دیتے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں سبحان اللہ. تو یہ ایک الگ چیز ہے, مطلب اس کو سمجھنا پڑے گا, تجزیہ, ایکسپیریمنٹ, ٹھیک ہے. تو لہٰذا آپ کلونجی کا ایکسپیریمنٹ, اس پہ ایک ریسرچ ورک ہو, کیسے کیسے, کن کن چیزوں سے مل کر, کن کن حالات میں, کیسے کیسے ڈیریویٹو یا ڈائریکٹ کھایا جائے, ساری چیزیں ہم کو کرنا چاہیے. حدیث نے اشارہ کر دیا, اب آپ ریسرچ کیجیے, اب آپ ریسرچ کیجیے. اب ریسرچ نہیں ہوں گا تو وہ من القرآن میں تجزیہ شامل ہے. تو یہاں پھر کیا کام ہوتا ہے, اہل علم جو اہل حق بھی ہو, نالجیبل جو اسکالرس ہے جو حق پر ہو, یہ اگر کوئی تجزیہ کرتے ہیں تو تجزیہ کو مانا جائے. جیسا رقیہ شرعیہ میں بہت سارے علماء کی باتیں مانتے ہیں جو سنت میں اس کے مقدار وقت ثابت نہیں, لیکن ہم مانتے. کیوں؟ علماء اہل علم ہیں, دوسرا اہل حق بھی ہے, باطل علماء نہیں ہے کہ علم تو ہے لیکن باطل لوگ. تو ان کے تجزیہ ایکسپیریمنٹ کو لے کر, ہم یہ نہیں کہتے سنت, لیکن ہم لے کر عمل کریں, تو یہ کرنے کا جواز وہ من القرآن سے ہم لے سکتے ہیں, قرآن میں سے. تو بھائی یہ آیت کا ماشاء اللہ یہ فیکٹ ہو رہا ہے, جیسا کہ جن حاوی ہے تو اس کو کیا کریں, دعوت دے رہے ہیں. کیسا؟ سورہ جن کے اندر جس طرح سے نبی اکرم سے واقع ہو, تو وہ جنوں کو دعوت جا دیں. آپ کو بولیں گے آپ سے پڑھا کیا یہ, نہیں نہیں پڑھا, لیکن اب ایک جن حاوی ہے اس کو ہم جنوں کا واقعہ قرآن سے بتا رہے ہیں. دیکھو تمہارے جیسے لوگ تھے, وہ گئے تھے اور ایمان لائے تھے, تم کیوں ایسے ہو, سمجھ رہے؟ ان کو جنوں کے اور جادوگروں کے واقعہ سنا رہے قرآن کے, جسے تل ملا جا رہا ہو, سمجھ رہے ہیں؟ لیکن آپ سامنے کیا وہ آیتیں پڑھی کہ مخصوص نہیں. ہم کہتے ہیں من القرآن میں, اگر شیطان کو اسے تکلیف ہو رہی تو پڑھنے میں انشاءاللہ کوئی نہیں, چونکہ پورا قرآن شفا ہے, ویسے تو پورا قرآن شفا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ تو میں کہوں گا ایسا کچھ تجربہ تجزیہ اہل علم سے جو اہل حق ہو, ثابت اگر ہو, جو بدعتی لوگ نہ ہو, ثابت اگر ہو, تو اس کو سنت نہ مانا جائے, لیکن اس کو لیا جا سکتا ہے ضرورت پڑنے پر. تو جو کوانٹٹی ڈیفائن ہے وہ تو ڈیفائن ہے, اس میں کوئی چینج نہیں, ہمارے دل سے ہم کچھ نہیں کریں گے, بٹ ضرورت پڑنے پہ اگر کوئی چیز ایسی ہوتی ہے تو وہ علماء, اس میں ہم, میں اور آپ جیسے لوگ نہیں, بڑے کبار علماء, اگر وہ کہتے ٹھیک ہے کر لو, صحیح دکھ رہا ہے, ہو سکتا ہے, تو الحمدللہ آپ کو کرنے میں انشاءاللہ پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا. کسی نے ایک سوال کیا ہے کہ میرا سوال ہے کہ کیا سورہ بقرہ کو روز پڑھنا چاہیے یا ایک دن آڑ پڑھنا چاہیے؟ تو دیکھیے سورہ بقرہ پڑھنے سے گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا. اس کی ایک شرح علماء نے لکھی ہے پورا سورہ بقرہ روز پڑھنا پڑے گا, اور کچھ نے کہا ہے مسلسل پڑھتے رہنا ہے, مطلب فار ایگزامپل آج پڑھنا شروع کیا, آج دو چار پانچ دس رکو, پھر کل دو پانچ پانچ, پھر ختم ہو گیا, پھر شروع کیا, پھر ختم ہو گیا. اور کچھ نے لکھا ہے مسلسل پڑھنا اور اس کے مطابق عمل کرتے رہنا, یہ مانا ہے, چونکہ جو چیز انسان پڑھتا ہے اس پہ عمل بھی کرتا ہے. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کا قول جو ہے وہ کہتے ہیں کہ سورہ بقرہ مجھے یاد نہیں ہو رہی. تو کیا آپ کو ایسا لگتا ہے واقعی حضرت ابوبکر کا حافظہ کمزور ہوں گا, یاد نہیں ہو رہی سورہ بقرہ؟ نہیں, مطلب یہ اس میں اتنے احکامات ہیں,
मैं आगे ही नहीं बढ़ पा रहा हूँ। सहाबा अमल करते थे ना जैसे जैसे पढ़ते थे, तो मैं याद ही नहीं कर पा रहा हूँ। चूँकि उलमा लिखते उसमें हज़ार अहकाम थे, थाउजेंड इसके अंदर अहकाम थे। तो इसका मतलब ये पढ़ो भी अमल भी करो, जब ज़िंदगी में इस्लाम आ जाएगा सूरह बकरा से तो शैतान को आप जगह ही नहीं दे रहे ना। बट आप पढ़ के दम भी कर सकते हो। तो आपको कुछ उलमा ने कहा रोज़, कुछ ने कहा मुसलसिल एक साइकिल चल रही है, और कुछ ने कहा इसका माना है पढ़ो और अमल में लाओ, ये इसका असल माना है। बहरहाल तीनों भी माने ले लीजिए आप। रोज़ भी पढ़ सकते तो पढ़िए, रोज़ नहीं पढ़ सकते तो कुछ पार्ट रोज कंटिन्यू चालू रखिए, और उसके साथ साथ उस पर अपनी ज़िंदगी को ढालने की कोशिश करें, इंशाल्लाह ये इसका माना हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम। ये शाम के वक्त जो मस्जिद के पास जो गैर मुस्लिम आते, तो उनको एक आलिम साहब ने बोले रात में नहीं आना, असर के बाद आना, और रात में बच्चों को नहीं निकालना, तो इसमें कोई शयातीन का? और वो जो गिलास में फूकना है लुबाब पानी में, तो वो फूकना बेहतर है बच्चे को या हाथ पे फूक कर बच्चे के जिस्म पर घुमाना अगर बच्चा है तो? भाई ने सवाल किया कि जो दम करना है उसके ताल्लुक से किसी ने कहा कि मगरिब के बाद नहीं, मगरिब से पहले लाना चाहिए। तो देखिए हदीस में वाज़ेह अल्फाज है, मगरिब के वक्त अपने बच्चों को घर में ले लिया, मगरिब के वक्त बाद में निकल सकते बच्चे बाहर, क्योंकि हदीस में आता बच्चे रात में भी ईशा के लिए नहीं आते थे ना मस्जिद में। तो मगरिब के वक्त अपने बच्चों को और जानवरों को घर में ले लो, इसलिए कि इस वक्त शयातीन निकलते हैं, तो वो निकलने का टाइम है, बाद में जा सकते। मगरिब हो गई एक बार तो आप निकल सकते, क्योंकि ईशा में लोग आते थे, तहज्जुद में मस्जिद नबी में आया करते थे, जैसे पता चला रात में आ सकते, बच्चे भी आते थे। तो मगरिब के वक्त बस वो वक्त है, उसके बाद नहीं, बाद में निकल सकते आप। तो लिहाजा अगर कोई बड़ा मगरिब के वक्त अवॉइड करो बच्चों को बाहर निकालना तो सही बात है, लेकिन अगर बच्चा निकल के मस्जिद जाता है तो इसमें कोई मसला नहीं। लेकिन अननेसरी बाहर जाना, खेलना अकेले मैदानों में वीरान जगहों पर बिल्कुल ठीक नहीं है। आपने ऐसे कई अमवात सुने होंगे बच्चों के, जहाँ बच्चा अकेला था मगरिब के वक्त निकला और बाद में पानी में डूबकर मर गया, कहीं लटका हुआ मिला और अन आइडेंटिफाइड डेथ हो गई, कुछ भी नहीं पता चला। चूँकि हो सकता उस पर नहीं, सामने वाले पर शैतान ने असर क्यों बढ़ा जिसने उसको ऐसा करने लगा दिया, ये टाइम पर शैतानी असर बढ़ जाता है। ठीक है, तो बहरहाल इस एतबार से कोई कहे मगरिब के वक्त ना लाओ तो ठीक है, मगरिब के बाद बहरहाल लाया जा सकता है, मसला नहीं। और ये बात हम उमूमी जानते हैं कि रात में बुरी एक्टिविटीज़ ज़्यादा होती है, जिन और शयातीन खुल जाते हैं, और अक्सर बुराइयाँ किसी भी इलाके में दिन में इतनी नहीं होती जितनी रात में होती है। तो वो सेंस में एक जनरल अलग बात है, लेकिन कोई कहे नहीं रात में होता ही नहीं, ऐसा नहीं है, मगरिब का वक्त है जो हदीस के अंदर डिफाइंड है। सवाल का दूसरा हिस्सा था बच्चों को जो दम करना है वो हाथ से करना है या गिलास में दम कर देना। देखिए जो सबसे साबितशुदा सुन्नत मसनून तरीक़ा है, या तो खुद करें या तो दूसरा कोई दम करे, पानी पर नहीं किया जा सकता है, वो भी जवाज़ है। लेकिन सबसे अहम चीज़ है कि अगर फिज़िकली बच्चा है तो पानी की ज़रूरत नहीं, क्या करे फिज़िकल दम करे, यूं करके हाथ या करके कर सकते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का छोटा बच्चा लाया गया, आप सफ़र पर थे, एक औरत गोद में लाई और कहा कि अल्लाह के उसको फीट्स आते हैं, इस पर कोई असर है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फलक सूरह नास पढ़ी, मुंह खोला और मुंह में उसके थूका और वो बच्चा फ्रेश हो गया, अच्छा हो गया, छोटा बच्चा था, डायरेक्ट ब्लो किया बच्चे को। ठीक है, तो अभी भी कर सकते हैं, तो डायरेक्ट ज़्यादा साबितशुदा है। तो बच्चे को आपने लिया, डायरेक्ट कीजिए करके, डायरेक्ट कीजिए, डायरेक्ट कर सकते हैं, मलिए वो कीजिए, ये डायरेक्ट अच्छा है। अब आदमी नहीं है या बाद में नहीं आ सकता तो आप पानी पर भी कर सकते हैं, जिसको बाद में इस्तेमाल करें, उससे धुलाए, मुंह धुलाए, वज़ू कराए, छोटा बच्चा है तो गुस्ल कराए, ये भी इंशाल्लाह किया है, तो पानी में भी आप दम कर सकते हैं। लेकिन असल जो ज़्यादा अच्छा और मसनून है फिज़िकल कर देना जब सामने हो बच्चा, ठीक है, वो ज़्यादा इंशाल्लाह बेहतर है, ना हो तो फिर पानी पर भी करके दिया जाने के जवाब अल्हम्दुलिल्लाह उसके मिलते हैं। किसी ने सवाल किया कॉलेज और ट्यूशन से दो तीन टाइम की नमाज छूट जाती है तो क्या तीन के क़ज़ा नमाज पढ़ सकते हैं? तो देखिए अगर आप ट्यूशन या कॉलेज जाते हैं तो कोशिश ये करें कि आप दो तीन टाइम, बहुत ज़्यादा हो जाता है, आप नमाज़ों को वहाँ पढ़ लें। जैसा मिसाल के तौर पर मैं एग्जांपल आपको दूं, फजर तो ज़ाहिर सी बात है इतना सुबह तो कुछ भी नहीं रहता, फजर पढ़ के आप जा सकते हैं। जहाँ तक जोहर का मामला है तो इंटरवल रिसेस या कुछ ना कुछ होता ही होगा। आजकल कॉलेजेस में लेडीज़ के टॉयलेट्स और बाथरूम्स वॉशरूम सब अलग होते हैं, आराम से जाइए, वज़ू वगैरह कीजिए वहाँ, और वहाँ नमाज़ कहीं भी आप पढ़ सकते हैं। एहतियात ये रहेंगी कि ऐसी जगह पढ़िए, या तो अगर मुस्लिम ज़्यादा है तो स्टूडेंट डिमांड करे कि भाई एक नमाज़ की जगह बना दी जाए तो वहाँ पढ़िए, अगर वैसा कुछ नहीं है तो आप बैठ कर किसी ऐसी जगह पढ़िए कोई चीज़ आड़ हो और उसके पीछे आप पढ़ लें, या फिर दो चार सहेलियाँ सामने बैठ जाए, एक सहेली पीछे नमाज पढ़ ले उसके बाद दूसरी पढ़ ले, क्योंकि जमात से तो पढ़ना नहीं लेडीज़ को, और उनकी नमाज भी हो जाए, सामने जाने वाले को पीछे कुछ दिखता नहीं क्या हो रहा है, तो बैठ कर नमाज़ पढ़ ले। लेकिन ये इजाज़त तो नहीं दी जाएगी कि दो तीन टाइम की नमाज कंटिन्यूस क़ज़ा हो, नहीं, इसलिए कि दो नमाज़ों को बिना किसी शरई उज़्र के मिलाना है गुनाह कबीरा है, रीज़न ना हो और आप मिला रहे हैं। तो लिहाजा जोहर आपकी हो गई,
رہا اثر کا معاملہ اس کے لیے بھی آپ ٹائم نکال سکتے ہیں پانچ منٹ دو منٹ تین منٹ دس منٹ کا کام ہے یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑا مسئلہ نہیں تو بہرحال آپ کو ایڈجسٹمنٹ کرنا ہوں گا نمازوں کا مطلب پیریڈس کو کچھ نہ کچھ ایڈجسٹ کر کے لیکن ہم یہ نہیں بول سکتے کہ آپ مسلسل لگاتار سالوں سال تک نمازوں کو اس طرح کرتے ہیں لیکن یہ بڑی افسوس کی بات ہے ہمارے ہندوستانی ماحول میں مسلم ہو یا غیر مسلم غیر مسلم کو تو نماز وغیرہ ہماری پتہ نہیں لیکن مسلم ٹیوشنس اور کالجز نے بھی ہمارے مسلم بچوں کے لیے کوئی انتظام نہیں کیا ہے تو مسلم اسٹوڈنٹس ڈیمانڈ کریٹ کریں اور ڈیمانڈ تب لوگ مانتے ہیں جب تعداد ہو اب دو لوگ نماز پڑھتے اور سو کی کلاس ہے پورے مسلمان بیٹھے ہیں تو 98 جب بیٹھے تو وہ کیوں نماز کو ٹائم دیں گے جب 98 ڈیمانڈ کرے کہ ہم کو جانا ہے اب تو وہ بھی بولیں گے چلو 15 منٹس نماز کی آپ کے فری ہے تو بہرحال وہ کریں لیکن کنٹینیوسلی اتنے لمبے عرصے تک نماز چھوڑنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی ہے السلام علیکم فیض بھائی سوال ٹاپک سے ہٹ کے تھوڑا کچھ سائٹس ہے جس میں مطلب انویسٹمنٹ کرنا ہوتا ہے اور وہ ایڈ کلکنگ جو ہے تو دیتے ہیں مطلب کچھ لوگ جو ہے تو سائڈ بزنس جو بول کر جو ہے تو اس کو کرتے ہیں مطلب اس میں کچھ انویسٹمنٹ کرنا ہوتا ہے پھر وہ ایڈ کلکنگ روز دیتے ہیں تو یہ مطلب یہ کمائی حلال یا حرام ہے اس میں ایڈ جو ہے تو کلکنگ کرنا ہوتا ہے ٹھیک ہے تو اس کے وہ ایڈ کلکنگ کے کچھ پیسے دیتے ہیں تو اس کے بارے میں جاننا تھا مجھے بھائی نے ایک سوال کیا کہ کچھ بزنس آن لائن ہوتے ہیں جس میں ایڈ کو کلک کرنا پڑتا ہے اس کے عوض میں ان کو کچھ چارج مطلب پیمنٹ دی جاتی ہے آن لائن کیا وہ کر سکتے ہیں تو وہ نہیں کر سکتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں ایکچولی کمپنیز کیا کرتی ہے کہ دوسرے کمپنی سے ایڈ پرچیز کرتی ہے اور ہوتا یہ کہ پر کلک چارجز اس سے ملیں گے تو یہ کیا کرتے ہیں جھوٹ موٹ کلکس کے لیے الگ الگ لوگوں کو جاب دیتے ہیں دن بھر کلک کرتے رہو کلک کرنے سے اس کے پیسے ڈیڈکٹ ہوتے ہیں جس کا ایک پارٹ سمجھو فار ایگزامپل 10 پیسہ یا 1 روپی پر کلک اگر ہے تو ایک پارٹ 70 کو دیتے 30 کو دے دیتے ہیں چونکہ ان کو ایک جگہ سے نہیں رینڈم کلکس چاہیے تو وہ لوگوں کو مختلف شہروں میں اپوائنٹ کرتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے کلک کرتے رہنا بس ایڈ پہ کلک ہوا وہاں چلے جاتا ہے کہ ایڈ ویو ہوا ایڈ ویو ہوا مطلب آپ کو اب چارج پے کرنا پڑے گا لہٰذا یہ ایڈ کلک کرتا وہ ادھر ویو شو کرتا مطلب بالکل کلین ویو اس کا آئی پی وغیرہ سب شو کرتا کہ بھائی آپ کی طرف سے ہوا اب آپ کہیں الگ الگ کمپنیوں کے کر رہے ہیں دن بھر بیٹھ کے تو وہ بھی نہیں پتا چلتا ایک آدمی ہو سکتا کچھ چیزیں براؤز کر رہا ہوں کوئی کیفے سے کر رہا ہوں وہ کنسیڈر کر لیتے 30 پیسے آپ کو 70 رکھتے تھے تو جھوٹ ہوا برا تو اس طرح سے بہت سارے آن لائن بزنسز جو چل رہے ہیں میں کہوں گا اس معاملے میں بہت احتیاط کریں مسلمان اپنے علماء سے کانٹیکٹ کریں ان کو پورا بزنس ایکسپلین کریں وہ کیا ہے پھر ہی جائے ورنہ آپ دیکھیے کیا ہو رہا وہ آدمی جھوٹ بول رہا ہے وہاں بول رہا ہے کہ 100 آج کلک ہوئے مطلب 100 روپیز مجھے پے کیجیے آپ کو 30 در آپ بھی بول رہے ہیں کیا اچھا کام ہے خالی ایڈ پہ کلک کرنا بٹ وہ کلک سے ہو کیا رہا ہے کچھ لوگ ایسے ہی کرتے ہیں یوٹیوب کی ویڈیو پلے کرتے رہو ہمارے چینل کی آپ پلے کرتے رہیں گے اس پہ ایڈ چلتے ہیں ایڈ ریونیو جنریٹ ہوتا اس کو اگر سمجھ لیجیے فار ایگزامپل 1 روپیہ مل رہا تو بولتا 25 پیسے آپ کو دے دوں گا کچھ کمپنیز بھی ہوتی جو بولتی ہے آپ کو ہم پروموٹ کریں گے ایکچولی پروموٹ نہیں کرتے کچھ جینوئن کمپنی پروموٹ بھی کرتی ہے آپ کے چینل کو مختلف پلیٹفارمس پہ یا آپ کے چیزوں کو وہ پروموٹ نہیں کرتے وہ ایکچولی لوگوں کو بٹھا دیتے بس اب ان کے دن بھر ویڈیوز دیکھو فار ایگزامپل اگر 100 کلکس پہ $100 جنریٹ ہو رہے ہیں ٹھیک ہے یا 100 کلکس پر $1 جنریٹ ہو رہا مطلب 1 پینی ہر کلک پہ جنریٹ ہو رہا تو آپ دیکھیے کتنا پیسہ جنریٹ کر 1 ڈالر 600 روپے جنریٹ کر لیا 100 اس میں سے بولتے ہیں کہ آپ کا اتنا ہمارا اتنا تو یہ درست نہیں اس لیے کہ یہ وہ دھوکہ دے رہا ہے اور آپ بھی دھوکے میں ساتھ بن رہے ہیں ایسا کون سا بزنس جس میں ایڈ پہ کلک کرو کیا فائدہ آپ کو خالی ایڈ پہ کلک اس کا مطلب کسی کو بینیفٹ ہے تبھی وہ آپ سے کروا رہا ہے تو ایڈ ایجنسیز آج کل سیم وہ بھی کر رہے ہیں لائکس کا فیس بک لائکس آپ کو پرچیز بھی کر سکتے آپ معلوم یا آپ ٹویٹر کے لائکس کر سکتے ہیں مجھے بھی میسج آتے ہیں کہ آپ کا ہینڈل بہت کم ہے صرف 6000 لوگ ہیں آپ پبلک فگر ہیں ہم اتنے بڑھا دیں گے مطلب میں یوز ہی نہیں کرتا تھا آپ بڑھا کے لیکن وہ فیک بڑھاتے ہیں کیسا کرتے ہیں ان کے لوگ ہوتے ہیں وہ فیک آئیڈینٹیٹیز سے کیا کرتے ہیں کلک کرتے بٹ 2 سے 3 مہینے واپس وہ فگر ڈاؤن ہوتا ہے ہر روز 100-200 کم ہوتے ہیں اس میں مان لو چونکہ اکاؤنٹ فیک ہوتے ہیں تو یہ سب چیزیں درست نہیں ہیں تو بہرحال وہ جو آپ کے دوست کام کر رہے ہیں ایڈ پہ کلک کرنے کا وہ ایک طرح سے تعاون ہے ایک غلط کام کے اندر چونکہ اس سے وہ کسی کو دھوکہ دیتا ہے اور آپ کو کچھ بینیفٹ خود اٹھاتا ہے درست نہیں ہوں گا اور ایسے آن لائن جتنے کام ہیں آپ علماء کو بتائیں اور اس کے مطابق بتانے کے ان کے مشورے سے بہرحال آگے کریں چونکہ انٹرنیٹ کا معاملہ ایسا بہت ساری عجیب و غریب چیزیں چالو ہیں بہتر ہوں گا آپ ان کو بتائیں پھر عمل کریں اس میں انشاءاللہ کسی نے ایک سوال کیا ہے فجر کی فرض رکعتوں میں سورہ فلق و سورہ ناس 3 ٹائم پڑھنا کیا سنت سے ثابت ہے تو دیکھیں فجر کی فرض رکعتوں میں سورہ فلق و سورہ ناس 3 وقت پڑھنا سنت سے ثابت نہیں ہے ہاں یہ 3 وقت پڑھنا سورہ فلق سورہ ناس اور سورہ اخلاص رات میں سونے سے پہلے ہیں وہ ثابت ہے لیکن 3 بار فرض نماز میں چونکہ ان پر رکعتوں میں ثابت نہیں ہے آپ کو پڑھنا ہے تو ایک سورت کو آپ بار بار پڑھ سکتے کسی نماز کے اندر اس سے مانیت نہیں ہے انکار نہیں ہے بٹ آپ کسی خاص مقصد سے نہ پڑھے کہ 3 بار پڑھنے سے کسی نے بتا دیے فضائل وہ سب درست نہیں لیکن آپ کو نماز لمبی کرنا ہے
اور آپ چاہ رہے ہیں ملٹیپل ٹائم ایک ہی سورہ ریپیٹ کریں، مسئلہ نہیں اس کے اندر، ٹھیک۔ اس سے اچھا سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ نحل تینوں پڑھیے آپ، ایسے ایک سے زیادہ بھی سورت پڑھ لمبا کرنے کے لیے تو وہ تو ٹھیک ہے، لیکن کسی مخصوص نیت سے کہ فجر اٹھ کے تین تین بار فجر کی فجر نماز میں اگر یہ پڑھے تو یہ مسئلہ حل ہوتا، یہ بالکل درست نہیں، اس پہ عمل بالکل نہ کیا جائے، زیادہ بہتر ہے۔ کسی نے ایک سوال کیا کہ قرآن کی صورتیں صرف پڑھ لینا کافی ہے یا اس کا مطلب سمجھ کر پڑھنا ضروری ہے، اور کیا دم کرنے کے لیے بیمار ہونا ضروری ہے یا صحت مند بھی کر سکتا ہے؟ تو دیکھیے، قرآنی صورتوں کو جو آپ پڑھ لیتے ہیں وہ پڑھنا بھی کافی ہے، معنی کے ساتھ پڑھنا اور زیادہ کافی آپ کے لیے، ٹھیک ہے، کفایت کریں گا، ٹھیک ہے۔ اس لیے کہ قرآن کا اصل مقصد ہے اسے پڑھا جائے، کیوں پڑھا جائے، ہم کسی چیز کو کیوں پڑھتے ہیں، اخبار کیوں پڑھتے ہیں صبح، تاکہ کچھ بھی سمجھ میں نہ آئے، تاکہ معلوم ہو کیا خبریں ہیں۔ تو قرآن اللہ کا کلام ہے لیکن وہ عربی زبان میں، ہم کو نہیں سمجھتا ہے، تو پڑھیے عربی میں، اس کا بھی فائدہ ہے، سمجھ کے پڑھیں گے تو آپ کو ڈبل فائدہ، عمل کرنے کا فائدہ اور پڑھنے کا فائدہ الگ، ٹھیک ہے، پڑھ کر عمل کریں گے اور پہنچائیں گے تو پڑھنے کا ثواب الگ، عمل کرنے کا ثواب الگ، پہنچانے کا ثواب الگ، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو ظاہر سی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، پڑھیے بھی، لیکن خالی پڑھنے کا بھی اجر ہے، پڑھ کر سمجھنے کا تو بہت زیادہ اجر ہے، اس لیے کہ آپ کی لائف چینج ہوں گی۔ اسی طرح بیمار ہوئے تو پڑھنا ضروری نہیں ہے، ہمیشہ دم کر سکتے ہیں آپ، بیمار ہوتے وقت ہی دم کرنا ضروری نہیں ہے۔ جیسے ہمارے پاس ہوتا ہے کوئی بہت دعا کر رہا، بہت دعا کر، تو لوگ کیا بولتے، کوئی مصیبت، پریشانی، تکلیف، ایگزامس، ابا کی جاب چلے گئی، یہ سب چیزیں، اچھا رشتہ طے ہو رہا اس لیے، تو بولتا نہیں کچھ بھی نہیں، پھر دعا کیوں کر رہے آپ، سمجھ رہے آپ؟ اس لیے کہ ہمارے پاس دعا کا کانسیپٹ یہ ہے کہ جب مصیبت، پریشانی، تکلیف میں ہو تو کیا جائے، مطلب دعا مطلب اسٹیپنی ہے، ایکسٹرا ویل ہے جو رکھا ہوا رہتا ہے جب ضرورت پڑنے پہ لگتا، جبکہ دعا اسٹیئرنگ ویل ہے جو ہمیشہ ہی لگتا ہے ہم کو، دعا ہمیشہ ہونا چاہیے، وہ اسٹیئرنگ ویل ہے، اس کے بغیر زندگی نہیں چلنا، ہمارے پاس اسٹیپ نہیں رہتا ہو، کبھی نکلتا بول کے لوگ دیکھتے اچھا کچھ مصیبت دکھ رہی، ویسا نہیں۔ تو اسی طرح بیمار ہونا ضروری نہیں، جیسا ہمارے پاس ایک کانسیپٹ بتاتا ہوں، برا مت لگنے دیجیے، لیکن یہ کانسیپٹ ہے، ہم صدقہ کب دیتے، مصیبت کے آ کے جانے کے بعد، حدیث میں کیا ہے، مصیبت آنے سے پہلے صدقہ دو وہ اللہ کے غضب کو ٹال دیتی ہے، اور ہم کب دیتے، ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا نا، چلو صدقہ دو جلدی، ایکسیڈنٹ نہ ہو اس سے پہلے دینا تھا صدقہ آپ کو، سمجھ رہے آپ ہم کہاں غلطی کرتے ہیں، ہم لوگ صدقہ کب دیتے، بھالو بال بچ گیا ہمارے ایکسیڈنٹ سے، ارے میرا بیٹا بچ گیا، اکلوتا تھا، یہ لوتا تھا، وہ تھا، چلو اب جلدی صدقہ دو، یہ صدقہ تو اگلے کے لیے پریکاشن ہے، لیکن پچھلے کے لیے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہونے کے بعد یاد کرتے ہیں، صدقہ ہمیشہ دیجیے، صدقہ بلا اور مصیبت کو اللہ کے غضب کو ٹال دیتا ہے، تو پہلے دینا ہے، بعد میں بھی اچھا ہی کر رہے آپ دے رہے، شروع کر دیجیے، تو بولنے کا مقصد یہ ہے، ہم بس چیزوں کے بعد ہوتی کوئی بھی چیز، ایکشن میں آتے ہم لوگ، تو اسی طرح ہے۔ تو یہ جو معجزتین پڑھ کے دم کرنا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ پڑھتے ہیں، بیماری میں زیادہ پڑھتے، تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ بس بیماری میں ہی پڑھنا ہے، ہمیشہ پڑھتے، تو لہٰذا آپ صحت مند ہیں تو پڑھیے، بیمار ہے تو پڑھیے، اچھے ہیں تو پڑھیے، برے حالات میں ہے تو پڑھیے، ٹینشن میں ہے تو پڑھیے، خوشی میں ہے تو پڑھیے، پڑھتے رہیے، ہمیشہ پڑھنا ہے۔ السلام علیکم، شیخ ایمان میں اضافے کے لیے کون سی چیز ضروری ہے؟ اضافے کے لیے، ہاں بھائی نے سوال کیا کہ ایمان میں اضافے کے لیے کون سی چیزیں ضروری ہیں، مطلب کیا چیزیں ہیں جس کے کرنے سے ایمان میں انسان کے اضافہ ہو سکتا ہے؟ تو دیکھیے، بہت سارے اعمال ہیں جن کے کرنے سے انسان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، جس میں سب سے اول ہے علم کا حاصل کرنا، نالج ہوگا تو ایمان اسی کا بیس ہے نا، کیونکہ ہمارے پاس اکثر لوگ جاہل رہتے ہیں اور ایمان کی بات کرتے ہیں، نالج بیس ہے ایمان کا۔ صحابہ ایک ایمان پہ تھے اسلام سے پہلے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، پھر ان کو ایمان کیا ہے بتایا، اور حقیقت بتائی رب کون ہے، کیسا ہے، اور کیا ہونا چاہیے، سمجھ رہے آپ، تو ان کی لائف چینج ہوئی۔ تو سب سے بیسک چیز ایمان کے لیے ہے کیا ہے، علم کا ہونا، علم کے ہونے کے بعد فرائض پر عمل کرنا، اس لیے کہ ایمان میں کمزوری آنے کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ فرائض پہ انسان عمل نہیں کرتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ سے سب سے قریب بندہ ہوتا ہے فرائض پہ عمل کر کے، اور اس کے بعد نفل، جب فرائض پہ عمل کر کے اللہ سے قریب ہوتا ہے اور پھر نفل کرتا ہے، تو اللہ اس کا ہاتھ بن جاتا ہے جس سے وہ اٹھاتا ہے، اس کی آنکھیں بن جاتا ہے جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ اس کے جسم میں حلول کر جاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ہر چیز کو گائیڈ کرنا شروع کر، ہاتھ وہاں ڈالتا ہے جہاں بینیفٹ ہے، نظریں وہاں ڈالتا ہے جہاں فائدہ ہے، قدم وہاں چلتے جو فائدے مند ہے، لیکن فرض کے بعد فرض ہے، تو اللہ کے نزدیک سب سے بہتر عبادت جس کو پسند کرتا ہے وہ فرض ہے، اس کے بعد نفل، تو پھر آپ فرائض کا ہم اور آپ اہتمام کریں، اس کے بعد ہم دینی لوگوں میں رہے، ایسی مجلسوں میں آئے جائے، ایسے ماحول میں رہے جو ماحول دینی ہو، جس سے کیا ہوتا ہے، علم میں اضافہ ہوتا ہے،
عمل میں بقا رہتی ہوتا ہے, آدمی عمل میں باقی رہتا ہے اور عمل میں باقی رہنے سے ایمان بڑھتا ہے. اسی طرح چوتھی چیز ذکر کی کثرت, ذکر کی کثرت سے انسان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, جس کی جیتی جاگتی مثال رمضان کا مہینہ ہے. ذکر کا لیول بڑھ جاتا ہے تو عمل کا لیول بھی بڑھ جاتا ہے, ایمان کا لیول بھی بلند ہو جاتا ہے. یہ ہے یاد رکھی. تو کمپنی ہو, صحبت, اس کے بعد ذکر, ذکر اللہ کے ذکر میں انسان جو ہے مشغول رہے, یہ بھی ایک وجہ ہے جو ایمان میں اضافے کی. تو بہرحال یہ چند وجوہات ہیں جن وجوہات کی بنیاد پر علم حاصل کرے, فرائض پہ اہتمام کرے, اچھے صحبت میں رہے, مجلسوں میں رہے, مطلب جڑے رہے کسی نہ کسی سے, طبقے سے, گروپ سے, جماعت سے, جو بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح ذکر کا جو ہے ہم ہمیشہ اہتمام کریں. یہ بہت بیسک تھی چار چیزیں جس کو انشاءاللہ کریں گے تو ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں لیکن وہ چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں, جیسا کہ ایمان کی نفی کرنے والی چیزوں سے بچیں, اس سے بھی ایمان بڑھتا ہے. جیسے کہ آپ نے فرمایا جب انسان زنا کرتا ہے تو ایمان نکل کے اوپر چلا جاتا ہے سب, جب وہ عمل چھوڑتا ہے تو یہ اندر آتا ہے. تو کوئی پتہ چلا زنا کے حالات میں مر گیا تو علماء لکھتے ہیں پھر ایمان مر جائیں گا, ایمان نکل جاتا ہے. تو پتہ چلا ان اعمال سے بچے جس سے ایمان کمزور ہوتا ہے, نکل جاتا ہے, تو ایمان خود بخود بڑھتا ہے, یہ بھی انکلوڈیڈ ہے. تو ایسے اور بھی اعمال ہے جو قرآن و سنت میں ان کے کرنے سے ایمان بڑھتا ہے, بٹ یہ بیسک چار چیزیں تھیں. اس سے کرنے سے انشاءاللہ ہمارا ایمان بلند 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 بہرحال ہوتا جاتا ہے, بڑھتا چلا جاتا ہے. اور عام آدمی کے ایمان کی مثال ایسی ہے کہ وہ کبھی بڑھتا اور گھٹتا ہے. انبیاؤں کا ایمان صرف بڑھتا ہے, صحابہ کا ایمان ایک لیول تک گیا اور رک گیا, گھٹا نہیں کبھی. اور عام لوگوں کا ہمارا اچھی مجلسوں میں گیا بڑھ گیا, برے لوگوں میں گھٹ گیا, ذکر شروع ہو گیا بڑھ گیا, ذکر کی کمی گھٹ گیا, علم حاصل کر رہے تھے بڑھ گیا, علم حاصل کر رہے عمل کر رہے جنت جہنم تذکرے, علم حاصل کرنا چھوڑ دیا گھٹ گیا, فرائض سے عمل تھا بڑھ گیا, مزید جا رہے لوگوں سے مل رہے عمل چھوڑ گھٹ گیا. تو یہ ہوتا ہے. تو لہٰذا یہ کرتا رہے انشاءاللہ, تو اس سے ایمان بڑھتا رہے گا اور انشاءاللہ عزیز ہم اس سے باقی رہیں گے. اور مرنے تک یاد رکھیے ہم کو اس کے لیے کوشش کرتے رہنا چاہیے. آخر میں ہم بات ختم کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمدللہ رب العالمین.